ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله على محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليه السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله قال سمعت فاطمة أنها قال دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدن الزفاء فقلت له عزك بالله يا أبتاه من الزوء فقال يا فاطمة ائتني بالكساء اليماني فأتيني به فأتيته بالكساء اليماني فأتيته به وسرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلى لو كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أما فقلت عليك السلام يا قرة عيني وسمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جده يا رسول الله تأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب أوزي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء فما كان إلا ساعة وإذا بولدي الحسين عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وسمرت فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك راية طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جده والسلام عليك يا من اختر الله أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء فقال عليك السلام يا ولدي ويا شعب أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء فأقبل عند ذلك أبو الحسن اليمنى أبي طالب عليه السلام وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك راية طيبة كأنها رائحة أخي وابن عم رسول الله فقلت نعم ها هو ما ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليه السلام يا أخي ويا وسيي وخليفتي وصاحب اللواء قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال عليك السلام يا بنتي ويا بزعتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء فلم أكدمن جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرف الكساء يوم بيد اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وهمتي لهمهم لومي ودومهم دومي
يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم. أنا حرب لمن أغرمهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن آذاهم وحب لمن أحبهم إنه مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورزوانك علي وعليهم وازهم عنهم الرجس وتطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرضا مدية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مجية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجر ولا فلكا يسير إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبريل يا ربي ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل لهم أهل بعد النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. فقال جبريل يا ربي أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبريل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يغرق السلام يخصك بالتحية والإكرام ويقول ولك عزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرض مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمس مزية ولا فلك يدور ولا بحر يجر ولا فلك يسير إلا لأجلكم محبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذنوني يا رسول الله؟ فقال رسول الله عليه السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبريل معنا تحت الكساء فقال لي أبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال علي عليه السلام يا أبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي والذي بعثنا بالحق نبي واستفهان برسالة نجية ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محفل الأهل النار وفيه جام من شيتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم لو يتفرقوا. فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وفاز شيتنا ورب الكعبة. فقال النبي ثانيا يا ولي والذي بعثني بالحق نبي واستفاني برسالة نجية ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل آل الأرض وفيه جمنا من شيتنا ومحبينا وفيه مهموم إلا وفرج الله هما ولا مغموم إلا وكشف الله هما ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيئتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أهلها. أما بعد، قال الله تعالى في القرآن المجيد بسم الله الرحمن الرحيم
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر مرواز تراني مظلوم کربلا چونکہ آپ کے خدمت میں حسین ابن علی جس مقصد کے لیے مدینہ چھوڑے اسی مقصد کے لیے اس مقصد میں سے ایک آپ کے خدمت میں مختصر عرض میں زحمت تمام کروں. چنانچہ امام حسین علیہ السلام کی عظمت و مقام تمام رسول اللہ کے سوا تمام انبیاء سے افضل نبی حسین ابن علی، وہی نماز کو بچانے کے لیے اسی آزانوں کو اسی مساجد کو بچانے کے لیے کربلا میں تشریف لائے. وہ نماز کی فضیلت بہت زیادہ ہے. خداوند قدوس فرماتے ہیں ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، بتحقیق نماز ہر برائیوں سے بچاتے ہیں، ہر فحشائی اور برائیوں سے بچاتے ہیں. چنانچہ اگر یہ وہ نماز ہے جس سے اگر بامعرفت اگر نماز پڑھیں تو ان کی ہر مشکلات آسان ہو جاتی ہیں، گھر میں رزق میں اضافہ، اور ہر اگر گھر میں رزق بننا چاہتے ہو، اگر امیر بننا چاہتے ہو، اور اگر کوئی کسی کی مشکلات حل ہونا چاہتے ہو تو نماز کبھی ترک نہ کریں. کیونکہ ایک واقعہ سے آپ کو یہ واضح ہوگا کہ نماز سے کہ گھر میں اول وقت میں نماز پڑھنے سے اس کی کتنے فضیلت ہیں، کتنے خدا ان کے گھر میں رزق عطا فرماتے ہیں. چنانچہ علامہ شیخ ہاشمی نژاد کہتے ہیں کہ ایک بزرگ باتوفیق مالدار وہ ہمیشہ آزان سے پہلے مسجد میں آتے تھے، اول صف میں بیٹھتے تھے. تو ایک دفعہ شیخ جعفر نژاد نے عرض کی، فرمایا کہ اے بزرگ، شاید آج آپ اس لیے جلدی آتے ہوں گے شاید کہ آپ کے لیے کوئی جگہ پہلی جگہ مل جائے، اول صف میں جگہ مل جائے. تو اس وقت اس بزرگ نے، اس صاحب توفیق، اس مالدار نے کیا کہا کہ نہیں واللہ، میرے پاس جو کچھ ہے، میں جس مقام پر ہوں، میرے پاس جتنے دولت ہیں، میں اسی اول وقت میں نماز پڑھنے کی وجہ سے، میرے اول وقت میں نماز پڑھنے کی وجہ سے خدا مجھے باتوفیق بنایا. وہ کہتے ہیں کہ میں جوانی میں مشہد مقدس میں علامہ شیخ حسن مرحوم کے پاس گیا، ان سے عرض کی میری جوانی میں میرے تین حاجات ہیں، میرے تین حاجات ہیں، مجھے جوانی میں خدا نصیب کر، جوانی میں نصیب ہو، اس کے لیے آپ مجھے کوئی تعلیم دے. تو اس وقت بتاؤ کہ کیا تمنا ہے، کیا حاجت ہے؟ تو اس وقت انہوں نے کہا میری تمنا ایک یہ ہے، مجھے جوانی میں خدا حج نصیب، مجھے جوانی میں حج نصیب ہو، کیونکہ جوانی میں حج ادا کرنا کی مزہ اور ہوتا ہے. اور اس وقت علامہ نے کہا اگر تو اول وقت میں با جماعت نماز ادا کرو، اول وقت میں جماعت کے ساتھ نماز پڑھو. تو دوسری کہا کہ مجھے خدا با عزت روزگاری عطا ہو. تو اس وقت پھر علامہ نے کہا کہ آپ اول وقت میں با جماعت نماز ادا کرو. انہوں نے کہا کہ مجھے مومن شریک حیات نصیب ہو. پھر انہوں نے کہا اول وقت میں جماعت کے ساتھ نماز ادا کرو. تو اس میں وہ کہتے ہیں کہ میں ابھی 3 سال ہوا تھا،
تو خداوند عالم نے میں ان کی نسخے پر عمل کرتے ہوئے ابھی 3 سال ہوا تھا خدا نے ہمیں جوانی میں مجھے حج بھی عطا کی اور مومن شریک حیات بھی اور باعزت روزگار بھی خدا نے مجھے عطا کیا۔ یہ ہے باعزمت نماز۔ وہ حسین ابن علی جن کے مقام، جس کی عزت، جس کی عظمت، جن کی فضیلت اور سوائے رسول خدا کے تمام انبیاء ائمہ پر سب سے افضل، چنانچہ اسے افضلیت کے بعد ایک نقطہ عرض کر کے آپ کو زحمت تمام کروں کہ وہ حسین جب ایک مرتبہ امام حسین علیہ السلام کے ابھی 6 سال تھے، 6 برس تھی امام حسین علیہ السلام کی، تو اس وقت جب 6 برس تھی پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں بیٹھے ہوئے تھے اور مولا علی علیہ السلام بھی ساتھ تھے، تو اتنے میں جناب رسول اللہ بار بار امام حسین سے بوسہ لے رہے تھے، تو اس وقت امیر المومنین نے فرمایا، یا پیغمبر، یا رسول اللہ، کیا آپ حسین کو زیادہ چاہتے ہیں؟ حسین کو آپ زیادہ چاہتے ہیں؟ تو اس وقت پیغمبر نے کیا جملہ فرمایا، کوئی ہے حسین میرے اعضاء میں سے ایک عضو ہے، حسین میرے اعضاء میں سے ایک عضو ہے، کوئی ہے اپنے جسم سے محبت نہ کرنے والا ہو؟ تو اس وقت امیر المومنین نے فرمایا کہ یا رسول اللہ، ہم دونوں میں سے کون محبوب ہے آپ کو، ہم دونوں میں سے کس کو زیادہ محبت کرتے ہیں؟ تو اس وقت امام حسین نے فرمایا کہ بابا، جس کے نسب اشرف ہو وہی زیادہ محبوب خدا ہوگا، جس کی زیادہ نسب اشرف ہو وہی محبوب زیادہ ہوگا، محبوب خدا ہوگا، رسول خدا ہوگا۔ تو اس وقت امیر المومنین نے فرمایا، بیٹے بیٹے، میں تو فاتح خیبر ہوں، میں فاتح ہنیر ہوں، میرے بابا محسن اسلام ہے، اور میری ماں جس کے لیے خانہ کعبہ کی در شک ہوئے، میں فاتح ہوں انتر ہوں، اور میں فاتح خیبر و خندق ہوں، کہ پیغمبر نے میرے شان میں فرمایا کہ ایک ضربت کائنات کی عبادتوں سے افضل قرار دی، اور میں داماد رسول ہوں، میں زوج بطول ہوں، میں کل ایمان ہوں۔ تو اس وقت جناب امام حسین نے کیا فرمایا، بابا میں آپ سے ایک سوال پوچھتا ہوں۔ تو اس وقت فرمایا، کیا سوال ہے؟ تو بابا، جس ہستی کی، جس شخص کی آپ نے اتنی عظمت، اتنی محبت، آپ نے اتنی تعریف کی ہے، یہ تو بتائیں، یہ میرے بابا ہے یا آپ کے بابا ہے، یہ میرے بابا ہے یا آپ کے بابا ہے؟ فرمایا، بابا میرے بابا سے افضل آپ کے بابا نہیں، میرے نانا کے سے افضل آپ کے نانا نہیں، اور میری نانی سے افضل آپ کی نانی نہیں، اور میرے بھائی سے افضل آپ کے بھائی نہیں۔ تو اس وقت امام علی علیہ السلام نے امام حسین علیہ السلام کی منہ کو چوم لیا، یہ وہ حسین ہے، وہی حسین جو عاشق نماز۔ اگر کوئی عاشق نماز ہو تو کتنے خوش نصیب ہے کربلا والے، یہی عاشق نماز ہمارے لیے ایک درس دیتے ہیں۔ سعید جب زہر کے وقت ہے، فرمایا کہ مولا، میرے آخری نماز میں چاہتا ہوں کہ میرے آخری نماز آپ کے اقتدار میں ہو، آخری نماز آپ کے اقتدار میں ہو۔ تو اس وقت جنگ ہو رہے ہیں، زہر کے وقت ہے، تو ایک مرتبہ جب امام حسین نماز قائم کی اور سعید سامنے ہے، سعید سامنے ہے، یہاں پر امام نے نماز ادا کی، اور جب امام حسین نے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اور یہاں پر سعید نے اپنے سر مبارک امام حسین کی گود میں رکھ دی، تو اس وقت پہ امام حسین نے کیا جملہ، سعید تمہیں مبارک ہو، خدا تمہیں نمازوں میں قرار دے۔ اور اس وقت سعید نے کیا کہا، یا مولا، میں ایک بزرگ کو دیکھ رہا ہوں، میرے سرانے پر ایک بزرگ ہے۔ تو اس وقت امام نے فرمایا، سعید، میرے نانا احمد مختار تشریف لائے ہوئے ہیں۔ تو اس وقت سعید نے کہا، میرے دائیں طرف ایک بزرگ ہے۔ فرمایا، سعید، میرے بابا علی مرتضیٰ آئے ہوئے ہیں۔ تو فرمایا، میرے بائیں طرف
میرے بائیں طرف ایک نوجوان ہے تو اس وقت امام نے فرمایا سعید میرے بائیں حسن سب سے قفہ تشریف فرمایا ہوئے ہیں تو اس وقت جناب سعید نے ایک جملہ کہا مولا میرے پاؤں کے سامنے میرے سامنے ایک بی بی مظلوم حسین غریب حسین کے کہ رو رہی ہے تو اس وقت امام نے فرمایا سعید پاؤں کو تھام لو میری ماں جناب زہرا جنت بقیہ سے تشریف لائے ہیں وسع عالم الذین سلام ایام القربیہ التماس دعا برائے حجت خدا اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد اللہم قل ولیک الحجت ابن الحسن علیہ الصلاۃ والسلام صلواتک علیہ و علی آبائہ فی حاضر ساتھ و فی کل ساتھ ولیم و حافظم و قائدم و ناصرم و دلیلم آئینہ حتیٰ تسکنہ ورزقہ تون و تمتعہ فیہا طویلہ رب صلی اللہ محمد و آل محمد واجل فرجہم آل محمد یا قائم آل محمد ادرکنی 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 یا قائم آل محمد اغثنی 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 بحق سیدہ فاطمہ زہرا بآواز بلند صلوات اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی رسول المسدد المصطفی الامجد المحمود الاحمد حبیب رب العالمین ابی القاسم محمد وآلہ طیبین طاہرین المعصومین ولعن اللہ علی اعدائہم من یوم عداوتہم الی یوم الدین رب اشرح لی صدری و یسر لی امری وعقدتہم من لسانی یفقہ قولی ناد علیاً مظہر العجائب تجدون لک فی النوائب کل ہم و غم سینجلی بے علیم بے علیم بے علی بآواز بلند صلوات پڑھے محمد و آل محمد نعرہ تکبیر کافی تعداد میں آپ موجود ہیں مل کے خالق مالک کا نام لیتے ہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت پر محمد و آل محمد بلند تار صلوات ہم میں سے ہر انسان کس نہ کسی رنگ میں کس نہ کسی ڈھنگ میں کس نہ کسی موڑ پر کس نہ کسی طور پر ہم میں سے ہر انسان کبھی نہ کبھی گھر میں کبھی نہ کبھی سفر میں کبھی نہ کبھی حضر میں کبھی نہ کبھی رزم میں کبھی نہ کبھی بزم میں ہم میں سے ہر انسان کبھی نہ کبھی کہیں نہ کہیں مقروض ہے آل محمد کے احسانات کا جس کی تختیہ دل پہ یا لوہے ذہن پہ آل محمد کے احسانات کا کوئی نقش باقی ہے وہ قرض نہیں فرض سمجھ کے احسان نہیں ایمان سمجھ کے مل کے درود پڑھ دیں محمد و آل محمد اللہم صلی علی محمد و آل محمد سب سے پہلے دعا گو ہوں کہ میرا اللہ سیاہ راتوں سے ستارے تراشنے والا اللہ ویران شگوفوں پہ پھول کھلانے والا اللہ محمد و اہل بیت محمد کو اپنی پہچان اور تعارف کا سبب قرار دینے والا اللہ محمد و اہل بیت محمد کو حلق کر کے محمد و اہل بیت محمد کو حلق کر کے محمد و اہل بیت محمد کو حلق کر کے ان کو غور سے دیکھ کے پھر خود کو غرور سے دیکھنے والا اللہ آپ تمام کی یہ سید جمیلہ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے قدم قدم پہ آپ کو عظیم اجر عطا فرمائے اس عشرے کے جو بانیان ہیں جس جس مومن نے جو حصہ ڈالا ہے میرا مالک اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما تمام کے رزق میں عزت میں بخت میں اضافہ فرما جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے ان عظیم راتوں کا صدقہ تمام کی شرعی حاجات پوری فرما جس دوست نے جس بھائی نے اولاد نرینہ کے لیے کہا ہے اولاد کے لیے کہا ہے اس شہزادے کا واسطہ کہ جو عمر میں سب سے چھوٹا تھا کام سب سے بڑا کر گیا
اس شہزادے کا واسطہ تمام ماؤں بہنوں کی گودیں آباد فرما، جن کے ایک شہزادہ خواب میں آیا، اس نے آ کے کہا بابا جان جا کے وطن میں شادی کرے، میں دنیا میں آنا چاہتا ہوں، میں دنیا میں آنا چاہتا ہوں، جائیں شادی کریں جا کے۔ واپس آئے مروند میں، بادشاہ کو پتا چلا کہ ابراہیم مجاب شادی کا ارادہ رکھتے ہیں، خود چل کے آ گیا کہ میں رشتہ دینا چاہتا ہوں۔ کسی نے کہا سرکار آپ نے بھی ارادہ فرمایا ہے، یہ خود چل کے آ گیا ہے؟ آپ نے کہا یہ پہلے نہیں آیا، پہلے بھی آ کے دیتے رہے ہیں، پہلے بھی ہمارے در پہ آ کے دیتے رہے ہیں۔ مختصر کروں، شادی کا جب اس نے کہا کہ میری بیٹی سے شادی کریں، سرکار ابراہیم مجاب فرماتے ہیں میں تجھے کل جواب دوں گا، ہاں یا نہ۔ اس نے دونوں ہاتھ قدموں پہ رکھے، اس نے کہا جی جواب جب دینا ہی ہے، رادہ آپ نے کاری لیا، کل کی کیا ضرورت ہے؟ سرکار ابراہیم مجاب فرماتے ہیں آج رات میں اس سے پوچھوں گا جو خواب میں آیا تھا، کیا تیری بیٹی اس کی ماں بننے کے قابل ہے؟ کیا تیری بیٹی اس کی ماں بننے کے قابل ہے؟ میں اس سے پوچھوں گا، پھر تجھے بتاؤں گا، پھر تو شادی کا سارا انتظام کرنا۔ پوچھا بتایا، شادی ہوگی سرکار کی۔ سرکار شباز دنیا میں تشریف لائے، ماں باپ نے جو نام رکھا وہ تھا شاہ حسین، شاہ حسین ہے نام، جو کتابوں میں ملتا ہے وہ نانا نے رکھا تھا، ماں باپ نے نام رکھا شاہ حسین۔ ساری گفتگو کا نتیجہ کیا ہے؟ کون ہے کلندر؟ اپنے باپ کو شادی کے لیے خود کہنے والا، اپنی ماں کا انتخاب خود کرنے والا، اپنے باپ کو کہنے والا کہ شادی کرو میں دنیا میں آؤں، ماں شادی سے پہلے خود چننے والا، اتنی بلند ہستی، اتنے بلند مقام پہ پہنچ کے بھی کلندر فرماتے ہیں سگے کوئے شیر یزدانم، میں علی کی گلی کا کتا ہوں، جو اپنی ماں خود چنے، جو اپنی ماں باپ کو خود کہے شادی کا ارادہ کرے کہ میں دنیا میں آ جانا چاہتا ہوں، اتنا بلند مقام پانے کے بعد بھی جو یہ کہے میں علی کی گلی کا کتا ہوں، کلندر ہو کے بھی وہ گلی تک پہنچے، علی تک وہ بھی نہیں پہنچے، گلی تک پہنچا ہے، علی تک وہ بھی نہیں پہنچا۔ اتنی بلند ذات ہے سرکار علی مرتضیٰ کی، مظہر العجائب، عجائبات کا مظہر۔ بابا اعظم شاہ جی، کل بھی میں نے عرض کیا تھا، عجائبات کا مظہر کسے کہتے ہیں؟ جو کسی کی سمجھ میں نہ آئے۔ روایت کے لفظ ہیں، روایت کا ذمہ دار ہوں، آخری وقت میں سرکار علی نے فرمایا تھا حسن غسل و کفن کے بعد میری جسم اقدس کو تابوت میں بند کرنا، ناکے پہ رکھنا، نجف کی طرف جانا، ایک جوان آئے گا، ناکے کی مہار اس کے ہاتھ میں دینا اور اس سے پوچھنا نہ کہ وہ کون ہے۔ اسی طرح ہوا، جب سرکار حسن سارا اہتمام کر چکے اور فراغت پا چکے، اسی طرح ناکہ لے کے چلے، ایک نوجوان ظاہر ہوا جس کے چہرے پہ نقاب تھی، آپ نے جب ناکے کی مہار اس کے ہاتھ میں دی، پانچ قدم وہ اس طرف چلا، پانچ قدم حسن بادشاہ پیچھے چلے، جب پانچ قدم وہ ادھر چلے، وہ نوجوان ادھر چلا، دونوں کے درمیان فاصلہ ہو گیا 10 قدم، اس وقت حسن بادشاہ مڑ کے کہتے ہیں رک، وہ رک گیا، کہتے ہیں چہرے سے نقاب ہٹا، وہ کہتا ہے تجھے بابا نے منع نہیں کیا تھا؟ حسن بادشاہ فرماتے ہیں بابا نے کہا تھا مہار دیتے وقت نہ پوچھنا، اب تو 5 قدم ادھر جا چکا ہے، میں 5 قدم ادھر جا چکا ہوں، اب زمانے کا امام میں ہوں، میں زمانے کا امام ہو کے حکم دیتا ہوں نقاب ہٹا۔ روایت کے لفظ یہی ہیں، جیسے ہی اس آنے والے نے نقاب ہٹایا، اس آنے والے نے نقاب ہٹایا، مقصرین کی موت بان کے علی خود کھڑے تھے۔ حسن کہتے ہیں بابا یہ کیا، جانے والا بھی علی، لے جانے والا بھی علی، جانے والا بھی علی، لے جانے والا بھی علی۔ مسکرا کے سرکار فرماتے ہیں حسن یاد رکھ، اور آنے والے مومنین کو بھی بتانا، جو اپنے آپ کو خود لینے آئے اسے ہی مظہر العجائب کہتے ہیں۔ مل کے دونوں ہاتھ بلند کر کے دعوت خطاب دوں گا، بحر المصائب، عمدہ الذاکرین جناب سید زوار مظہر حسین نقوی افسیدی، اور ان کے فوراً بعد علامہ سید عرفان حیدر شاہ صاحب آف پران، اور ان کے بعد سید اویس رضا رضوی صاحب،
آج شبیہ علم سرکار غازی علیہ السلام برآمد کروائیں گے، اور کل بھی گزارش کی تھی کہ آج مومنین کو اس علم پاک کی زیارت کروائی جائے گی کہ جو سرکار غازی عباس کے روزے سے آیا ہے. آپ کو آج انشاءاللہ اس علم پاک کی زیارت کروائی جائے گی. گزارش صرف یہ کرنی تھی کہ وہ علم پاک پہلے بھی دو تین جگہ برآمد کروایا گیا ہے، تو کچھ مومنین کینچی لے کے یا اس طرح کی چیز لے کے اسے کاٹنے کی کوشش کرتے ہیں کہ تبرکن رکھ لیں، تو اس سے علم پاک کی وہ حرمت نہیں رہتی. آپ نے جو دعا کرنی ہے جب وہاں سے آیا تو ہاتھ لگا کے مانگ لیں، یہ اس طرح کی کوشش کریں کہ کوئی آپ کوشش نہ کریں تاکہ وہ علم پاک جیسے ہے آئندہ بھی وہ اسی طرح برآمد ہوتا رہے. تو بلا تحیر سیدزادے سے ملتمس ہوں، آئیں اور ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں. ان کی آمد کے لیے دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری. دعا امام حجت خدا، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم كل وليك الحجات لابن الحسن عسكري صلواتك عليه وعلى ابائه في عزه سعات وفي كل ساعات وليا وحافظا وكادا وناصرا ودليلا اين حتى تسكنه ارزقته ان وتمتع فيها طويلا. میرے پاک اللہ ان آزاداراں دی صف ماتم بچھائی قبول فرما. سارے مومن آزادار جڑے زہرا دے پتر نو پرسا دے وانا ہیں، سارے دے نیک مقاصد پورے فرما. میرے لئے نازک دورش ہر مجلس ہر جلوس ہر آزادار دی حفاظت فرما. دنیا دے تمام مسلمان نواز رسول دا غم منان دی توفیق عطا فرما. ساڑے باہر میں آقا دا مالک ظہور فرما. بسل علی محمد و آل محمد. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، سارے مل کے نعرہ رسالت. زہرا دے پاک باب دنا بلند ہے، سارے مل کے نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، سارے بولو حیدری، یک زبان کے حیدری. حسینیات، حسینیات، یزیدیات، یزیدیات، یزید لعنت، یزید لعنت، دواں جہاناں دی سین دے دشمن تے لعنت. مل کے صلوات. صلوات دا پڑھنا عبادت، سارے اگلے پچھلے مل کے صلوات پڑھو. اللہم باطل کی سازشوں کو کچلتے رہیں گے ہم. علماء والے بادشاہ چونکہ شبی برام رمنی ایک دو ربائیاں اوی فضائل ہو پیدا اس کے بعد پنج سات میں چونکہ ذکر مصائب. باطل کی سازشوں کو کچلتے رہیں گے ہم 1400 سال تو لے کے ہونتا. باطل کی سازشوں کو کچلتے رہیں گے ہم جب تک رہے گا ہاتھ میں پرچم عباس کا. بولن اگر جی بولنا عبادت سمجھے سارے بولے آجے. باطل کی سازشوں کو کچلتے رہیں گے ہم جب تک رہے گا ہاتھ میں پرچم عباس کا. کسرے یزیدیت کی داراڑوں سے پوچھ لو، تاریخ انقلاب ہے ماتم حسین کا. سر مل کے حسینیات، حسینیات. سینے میں جو عباس کے قدموں کی دھمک ہے، سینے میں جو عباس کے قدموں کی دھمک ہے. سلوات سارے باواز بلان. سینے میں جو عباس کے قدموں کی دھمک ہے
ہے بطن ذروں کی سر عرش تلک ہے سر جاونا سینے میں جو عباس کے ہے بطن ذروں کی سر عرش تلک ہے یہ کہہ کے گزرتا ہے گرجتا ہوا بادل بجلی میں عباس کے لہجوں کی کڑک ہے صلوات سارے صحابہ سبحان اللہ ایک دفعہ اپنے اپنے مرحومین دی بخشش واسطے صلوات ایک دفعہ سارے عزادار سارے بزرگ سید نور الحسن شاہ انہاں دی بلندی درجات دی خاطر مل کے صلوات پڑھ لو اللہ ماشاء اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات الحمد لله الذي نورا قلوبنا بولاية آل محمد صلوات ونورا قلوبنا بمصائب الحسين عليه السلام صلوات الصلاة والسلام على سيدات جڑے مکانی بن کے آئے ہو اگے وسدے ہاں اجڑن دے موسم آ گئے الصلاة والسلام على سيدات جليلات المخدومة المظلومة الصلاة والسلام على حسين الغريب میں پڑھا غریب تسا سنیا جتنی دیر عباس جی دیان مولا نے آکھیا میں غریب جد علم والا عباس لے بیٹھا زہرا دا چانا دا مسلمانو میں ہن غریب مستا رہے الصلاة والسلام على حسين الغريب الغريب المظلوم جتھے مجلس شادی شروع ہوئے مکانی آیا ٹائم میں جتھے مجلس شادی شروع ہوئے تے میری گال نو یاد رکھائے کیڑی گال بھر کے مشکیزہ بھر کے مشکیزہ پانی دا مستوراں بچاؤں بھجائے وجہ کیا ہے مت آئی ہوے بچاؤں مجلس دے تے اصغر دی اجڑی مائے مت اصغر پانی چا منگے اتھوں کول نہیں دریائے بس عزادار غریبا نمسکار تین یا چار منٹ دام و حرم دڑی ہیں
ترے دن دا دس ہزار دا چند، اکبر مرا کے، عباس مرا کے، قاسم مرا کے، نیاز حسین مصیب سج خبر ڈٹھا کرو، پنج چار منٹ کو ٹائم ہوندا ہے، آون والے آزادار آ کے بندے راندے، اکبر مرا کے، عباس مرا کے، قاسم مرا کے، آدھا بیٹھا زہرا دا چن، مسلمانو میں غریب ہاں، مسلمانو میں اکبر مارا گیا ہے، میں عباس مارا گیا ہے، میں قاسم دی لاش تے گھوڑے بھج گئے ہیں، او ماتم دارو زہدارو ترے دفعہ کہنا زہرا دا چن، مسلمانو میں غریب ہاں، میں رہا کوئی نہیں، خیمے دے در تو اما فضا دی آواز آئی، حسین غریب دی سڈائیں ایک دفعہ خیمے والا، جڑے ماتمی تے مکانی آئے بیٹھے ہو، میرے مولا امام حسین علیہ السلام ماں دا درد بھرا لے جا سنائے نا، برشی اکبر دی بھول گئی، عباس دے بازو بھول گئے، قاسم دا بھجتے گھوڑ دا لانا بھول گیا، میرے لفظ نہیں، آغا شیخ ماں دے لکھ دے، زہرا دے چند خیمہ دے پاس ٹرنا شروع کیتا ہے، جتھا جتھا زہرا دے چند گزر دے گئے نا، زمین دا رنگ سرخ ہو جانتا گیا، آئین خیمہ دے در تے اما فضا امام حسین دے جسم دا طواف کیتا ہے، جویں حاجی کعبے دا طواف کر دین، امام فرمایا اما فضا میرے جسم تو کیڑی چیز گلین دی ہوتے لب دی نہیں، اما فضا دے آواز ہے حسین میں میدان تو رہا ہے تیرے لباس دا رنگ آو رہا، امت واپس تو رہا ہے تیرے لباس دا رنگ بدلے آئے، میں اجری تینو کہیں جا تو بوسا نہیں دے سکتی، حسین تینو جاہ جاتے تیر لگین، میرے مولا فرمایا اما فضا میں آخری ویلے نانے دی امت دا مہمان کھڑا، اما فضا میں اوکھے ویلے کیوں خیمے در تے سڈا، ہن جڑے ماتمی آئے بیٹھے ہو، اما فضا دی آواز ہے حسین نہ ساری زندگی تیرے کولوں کچھ منگیا ہے، کیونکہ تہاڈے گھر وچ منگن دی ضرورت نہیں رہی، نہ تیرے برا حسن مسموم تو کچھ منگیا ہے، نہ تیرے دکھے پاس علی ماں زہرا تو کچھ منگیا ہے، حسین وعدہ کر دیاں منگساں شام تک تیری زینب تو بھی کچھ نہ، حسین تیرے کولوں کچھ منگنا چاہندیاں، اوں ملے میرے مولا دا منہ پھر گیا گنجے شہدا دوں، عقل مار کے اما فضا سجان کے منگے، میرا اکبر کوئی نہ ہسدا رہن، میں دا عباس کوئی نہیں، اما فضا میں ہن مدینے دا امیر نہیں، میں کربلا دا غریب، اما فضا دی آواز ہے حسین نہ گھبرا، پانی نہ منگدی، کربلا دی گرمی دا گلا نہ دیندی، اما فضا نہ پانی منگ دیو نہ کربلا دی گرمی تو گھبرائے، آخرا کی چاہندے ہو، اما فضا دی آواز ہے حسین منت لا غریب نہ سڈا، غریب نہ سڈا، چپ کر کے کس ون، امام فرمایا اما فضا مینو آکھو مری ون، کس ون، اے چپ والی شرط کیوں لائیے، او ماتم دارو عزادارو اما فضا دی آواز ہے حسین تو ترے دفعہ کھن میں غریب ہاں، رباب دے خیمے چھے ماں دا تینڈا پوتر جاندہ نا علی اصغر ہے، پینگے تو تڑپ کے زمین دے آندہ ہے، دادی علی وانگو انگڑائی گھن کیا دا، بابا آج میں جوان ہو وا وقت غریب نہ سڑا ہے، بابا میں تیر تلوار جنا چاہ سنگدا تا دا بیٹھے میں غریب ہاں، اما فضا میں اس خیمے چلے بان جس خیمے چ میرے غربت دا گواہ بیٹھا ہے، بس دو بہن اور دعا، اگے گسین فضا پیچھے پیچھے کربلا دے غریب حسین ٹر دے بھی آندے رون دے بھی آندے، آئے رباب دے خیمے چ، رباب چھے ماں دے پوتر نو ہاں دے نال لائے آئے، کچھ گلے بھی کر دی رباب کو اپنے نصیبر رون دی بیٹھی، دسا رباب کی یادی بیٹھی ہے، رباب دی میرا لال آئے تو جوانو میں میں بھی میدان ٹورا جی میں لیلا اکبر نو ٹورا اے، میں بھی میدان ٹورا جی میں فروا قاسم نو ٹورا اے، میں بھی میدان ٹورا جی میں زینب جوڑی ٹورا اے، او جوانو چھے ماں دے پتر ماں دے گلاں سنیاں ایویں ماں دے گل باہ پائیاں، رو کیا دا اما رو نہیں گھبرا نہیں، میں میدان منجن دے میں ایج جنگ کر سا شامی اکبر دی جنگ بھول جا سان، اللہ اکبر، اللہ جانے کیوں شرما کے بیٹھا رونا ہے، اما میں میدان ڈور میں ایویں پانی منزا
شامی عباس دے جنگ بھول جا سان اکبر دے جنگ بھول جا سان حسین ماں تے پتر دے گلا سنیاں حکر مار گیا دربا مینوں دیکھ مینوں سنیاں میں کوڑا ربا بادی حسین تو وقت دا امام ہے مولا جن وقت دا امام بیا کربلا دا غریبیا ربا بادی حسین غریب کیوں جڑنا ہے مولا دے ربا میں دریا جو کوئی نہیں میں دے پوتر مارے گئے میرے بھرا مارے گئے ربا منت لا اسگر میں نو دے لال میں نو دے چھے ماں دے پوتر نوحانا لایا ہے آدی حسین کلہ سے نماز تو زینب بلا میں سکینہ بلے دیا جوانو کیا مند مندر آسمان کیوں نہ دکھا زمین کیوں نہ برباد ہوئی امام حسین بھیڑ زینب نو سڈائے جناب رباب جناب سکینہ سڈائے رباب دا خیمہ ہے سامنے بھیڑ بھرا آدھی امن لا کیوں نہ مان میری اولاد آگئی ہے حسین دا رباب اسرار میں نو دے آنا لو چھڑا گیا دیا حسین اسرار تیرے حوالے زینب سکینہ تیرے حوالے ہر کے والے میری سکینہ شام والے میری سکینہ کوئی نہیں والا حسین اسرار نو چاہیا ہے مہدان تو تر پر اسرار دباؤ کرنی ہے تیرو رو کیا دیا پیا فجر دا تارا اسرار پہ مرگ بلے سن بولی رو کیا دیئے تیرے تھانج دا ویلا آیا دو ویسی جنا نکل نوے سن بولی رو کیا دیئے ہر گینی دھوڑ لے اب آب رہی لٹی میں لے اب آب دھولی پس دوانا جب اسگر نتی لگے اسگر دفل کیتا ہے کربلا دا میدان ہے مسلمانہ قانون بدلا ہے تائی دو پیدا ہر مذہب دا قانون پندے جرم کو ایک سلائے پر مسلمانہ بیچ کربار دے قانون دیتے بدلائے جب چھوٹی اولاد لیا بیٹھوں کتا قتل ماسو مکتراری اندھی مات بھیڑ گوائے پہلے تیر مہرا والکبار پتی کتا خنجر دنال جبائے جباب آدھی بجرے تینی مادی اپنی قسمت اسگر آج پوتا وطن ہوئے باواز بلان صلوات پڑے محمد و آل محمد میں مومنین حضرات آج اختتام پہ شبیہ علم سرکار غازی عباس علیہ السلام برحمت ہوگی اور وہ علم پاک جو مولا غازی عباس علیہ السلام کے روزے سے کربلا سے آیا ہے اس کی آپ کو زیارت کروائی جائے گی آپ نام مولا علامہ صاحب کے بعد بھی تشریف رکھیں تاکہ وہ علم جو پورا سال سرکار غازی عباس کے روزے پہ لہراتا رہا ہے آج آپ اس کی زیارت کر سکیں کل کا شیڈول جو ہے وہ میں بعد میں اگر چینج ہوا تو اس کا اعلان کر دوں گا کل رات ٹھیک 12 بجے علامہ احمد علی متحری صاحب کی اقتداء میں اعمال شب عاشور یہاں ادا کیے جائیں گے بلا تاخیر دعوت خطاب دوں گا آپ نام مولا درود بھی پڑھتے ہیں اور تھوڑا تھوڑا آگے ہوتے ہیں تاکہ بعد میں آنے والے مومنین ان کو جگہ مل جائے ایک دفعہ بلا باز بلان محمد والے محمد درود بھی پڑھتے ہیں اور تھوڑا سا آگے بھی ہوتے ہیں اللہم صلی اللہ محمد والے محمد ملتمس ہوں علامہ سید عرفان حیدر شاہ صاحب احپران ذکر محمد والے محمد بیان فرمائیں گے
مل کے پوری قوت کے ساتھ نعرہ ہے التماس دعا بسم اللہ الرحمن الرحیم لی خمسة اطفی بها خر الوباء العاتمة المصطفى والمرتضى وبناهما والفاطمة ما بعدهم من نسلهم قد جاءني من قبلهم العابد والباكر والصادق والكاظم ثم الرضا ثم التقي ثم النقي ثم عسكري ثم مهدي هاديا امام الخاتم باواز بلند صلوات اعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعل افضل صلواتك عددا وانما بركاتك سرمدا وازكى تحياتك فضلا ومددا على اشرف الحقائق الانسانيه ومحبه الاسرار الرحمانيه وواسطه تقدير النبيين ومقدمه جيش المرسلين وافضل الخلائق اجمعين والصلاة والسلام والتحية والإكرام قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم صدق الله العلي العظيم بآواز بلند صلوات آج بالخصوص محترم سید منظور حسین شاہ صاحب اور سید نور الحسن شاہ صاحب اور سید محسن شاہ صاحب ان کی بلندی درجات کے لیے بآواز بلند صلوات پڑھیں جی صلی اللہ علیہ وسلم اور بھی جتنے مومنین اور مومنات ہماری مائیں بہنیں دنیا سے چلی گئی ہیں اللہ تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا ان کے درجات کو بلند فرما توجہ ہے جناب قرآن مجید فرقان حمید سے آیت مقدسہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے سورہ نساء کی آیت نمبر 58 ہے اللہ ارشاد فرما رہا ہے کہ بے شک اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ امانتوں کو واپس کرو ان کی طرف جو امانتوں کے وارث ہیں اور جب تم لوگوں کے درمیان فیصلہ کرو تو عدل کے ساتھ کرو اللہ تمہیں بہترین نصیحت کرتا ہے بے شک اللہ تعالیٰ سننے والا بھی ہے دیکھنے والا بھی ہے اور اے ایمان لانے والے اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو رسول کی اور اطاعت کرو صاحبان امر کی یہ ہمارا تسلسل کے ساتھ ایک مضمون جاری و ساری ہے آج بات ہوگی اولی الامر پر اولی الامر کہتے ہیں جو امر پہ بھی حاکم ہو
جن کا امر پر اقتدار ہو، جن کا امر پر اختیار ہو۔ اب قرآن مجید میں جو امر ہے نا، اس پر جس کا اختیار ہے وہ ہیں اولی الامر۔ اللہ نے ارشاد فرمایا اے ایمان والو اطاعت کرو اللہ کی۔ پہلی بات کہ اطاعت اللہ کی کرو، پھر اس کے بعد اطاعت ہے رسول کی، پھر اللہ نے ارشاد فرمایا اطاعت صاحبان امر کی۔ یہ ترجمہ ہے محبت والوں کا، عقیدت والوں کا، جن کی اہل بیت کے ساتھ نسبت ہے، یہ ترجمہ ان کا ہے۔ لیکن معذرت کے ساتھ آپ ترجمہ دیکھیں، اور بھی ترجمے ہیں، لیکن ہمارا ان سے کوئی اختلاف نہیں ہے۔ وہ اپنے گھر میں، ہم اپنے گھر میں، ہمیں کوئی اس کے ساتھ، لیکن توجہ یہ ہے کہ انہوں نے جو ترجمہ لکھا ہے نا، وہ ترجمہ یہ کیا کہ اطاعت کرو اللہ کی، اطاعت کرو رسول کی، اور اطاعت کرو حاکم وقت کی۔ اب یہ خود ہی ترجمہ بتائے گا کہ ترجمہ لکھوایا گیا ہے، لکھوایا گیا ہے، یہ لکھوایا گیا ہے۔ اور ظاہر بات ہے جو چیز لکھوائی جاتی ہے نا، وہ دائمی نہیں ہوتی، وہ عارضی ہوتی ہے، وہ عارضی ہوتی ہے۔ میں نے پیچھے بھی کہا تھا، شاید آپ کو یاد ہو، دیوار پہ لکھنے سے بندہ کافر نہیں ہوتا۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ دیوار پہ لکھنے سے بندہ کافر نہیں ہوتا، کافر وہ ہوتا ہے جسے قرآن کافر کہے۔ اور پھر یہ معاشرے کی بات ہے، آپ جانتے ہیں، صاحب عقل ہیں، دیوار والا لکھا ہوا مٹ جاتا ہے، قرآن والا نہیں مٹتا۔ توجہ ہے جناب۔ اب سوال یہ پیدا، جنہوں نے لکھا ہے نا حاکم وقت، یہ حاکم وقت کہاں سے آ گیا؟ اللہ کہہ رہے ہیں صاحبان امر کی، جو اولی الامر ہے ان کی اطاعت کرو، جو اولی الامر ہے ان کی اطاعت کا حکم اللہ نے دیا، لکھ دیا ترجمہ کرنے والوں نے جی حاکم وقت۔ چلو یار، ہم تو شور ہی نہیں کرتے، ہم کہتے ہیں چلو مان لیتے ہیں، لیکن کم از کم کسی جگہ پہ کھڑے تو ہو، اسی بات کو مان لیتے ہیں، تمہاری بات مان لیتے ہیں کہ حاکم وقت ہے۔ مجھے پھر اتنا بتاؤ، تم نے لکھا ہے حاکم وقت، اس کی اطاعت کرنی ہے، اب جس کی اطاعت کی جائے پھر اس کی مخالفت تو نہیں نہ ہوتی؟ جس کی بندہ اطاعت کرے، جس کی بندہ اطاعت کرے، کم از کم ان کی مخالفت تو نہ کرو نا۔ مولویوں نے ترجمہ تو لکھ دیا حاکم وقت، لیکن میں ممبر پہ کہہ رہا ہوں اور ویڈیو کے سامنے کہہ رہا ہوں اور بڑی ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں، جنہوں نے لکھا ہے نا حاکم وقت کی پیروی کرو، جب سے پاکستان بنا ہے انہوں نے ہر حکومت کی مخالفت کی ہے۔ جنہوں نے لکھا ہے نا حاکم وقت، جنہوں نے لکھا ہے حاکم وقت، جب سے پاکستان بنا ہے ان محترم نے ہی حکومت کی مخالفت کی ہے۔ اس کا مقصد ہے حاکم وقت بھی لکھ رہے ہو کہ حاکم وقت کی پیروی کرو، حاکم وقت کی اطاعت کرو، لکھ بھی خود رہے ہو، مخالفت بھی خود کرتے ہو، لکھ بھی خود رہے ہو، مخالفت بھی خود کر رہے ہو۔ ایک کام کرو نا، اگر لکھا ہے تو پھر مخالفت نہ کرو، اگر لکھا ہے تو مخالفت نہ کرو، لکھ بھی رہے ہو کہ اطاعت کرو، اطاعت کرو اور مخالفت بھی کرو۔ اس کا مقصد ہے تمہارا مخالفت کرنا اس بات کی دلیل ہے، تمہارا مخالفت کرنا، اور یار اللہ جانے پتہ نہیں کیا میں کہوں، تمہارا مخالفت کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ جو بندوں کے بنائے ہوتے ہیں نا ان کو ماننے سے بندہ مومن نہیں بنتا۔
بندوں کے بنائے ہوتے ہیں ان کو ماننے سے بندہ مومن نہیں ہوتا. اور ایک اور بات کہہ دوں, جو بندوں کے بنائے ہوتے ہیں نا ان کو نہ ماننے سے بندہ کافر بھی نہیں ہوتا. یعنی جو بندوں کے بنائے ہوتے ہیں ان کو ماننے سے بندہ مومن نہیں ہوتا اور ان کو نہ ماننے سے بندہ کافر نہیں بنتا. اس کا مقصد ہے تم مان گئے ہو کہ بندوں کے بنائے ہوئے اور ہیں اللہ کے بنائے ہوئے اور. اللہ آپ کو سلامت رکھے. اچھا جو بڑی مہربانی مولا سلامت رکھے. اچھا جو اللہ کے بنائے ہوئے ہیں نا آؤ ان کی بات کرتے ہیں. وَأُولِ الْأَمْرِ مِنْكُمْ, صاحبانِ امر, ہر امر کے حاکم, ہر امر پر جن کا اقتدار ہے, ہر امر پر جن کا اختیار ہے وہ ہیں اولِ الْأَمْر. کاش لوگوں کو سمجھ آ جاتی اولِ الْأَمْر ہیں کون. کاش لوگوں کو سمجھ آ جاتی کہ اولِ الْأَمْر کون ہیں, جھگڑے نہ ہوتا. اولِ الْأَمْر کے متعلق الجایا گیا ہے اور پتہ کیا کہہ گئے, کیسی کیسی ڈنڈی ماری گئی ہے. جی قرآن کہہ رہا ہے وَأُولِ الْأَمْرِ مِنْكُمْ, تو مِنْكُمْ کا معنی ہوتا ہے تم میں سے, یعنی تم جس کو بنا لو, تم جس کو بنا لو. اچھا اگر یہ مِنْكُمْ ہے تو قرآن کہہ رہا ہے تم جس کو بنا لو, تو پھر میں قرآن کی آیت پڑھنے لگا ہوں. اپنی جگہ پہ ٹھہرے رہنا, اپنی جگہ پہ ٹھہرے رہنا. اگر دودھ ہے نا ماں کا پیا ہے, اپنی جگہ پہ کھڑے رہنا. تم کہتے ہو اولِ الْأَمْر مِنْكُمْ, مِنْكُمْ سے مراد ہے کہ بندے جسے بنا لیں. مِنْكُمْ سے مراد اگر یہ ہے تو پھر قرآن میں لگے تھے کما ارسلنا فیکم رسولا منکم, ہم نے رسول کو بھیجا, ہم نے رسول کو بھیجا کس کی طرف, تمہاری طرف. تو کیا رسول کو تم نے بنایا ہے؟ اللہ آپ کو سلام. اس کا مقصد کمار صلی اللہ فیکم رسولم منکم, اب یہاں بھی منکم ہے تو کیا رسول کو تم نے بنایا, رسول کو تم نے بنایا. یہاں بھی ترجمہ کرو, یہاں بھی ترجمہ کرو, کیوں نہیں کرتے؟ اس کا مقصد ہے کہ بندوں کے بنائے ہوئے اور ہیں, اللہ کے بنائے ہوئے اور ہیں. اچھا اگر سارے ہی ایک ہیں تو پھر جب نماز میں کھڑے ہوتے ہو کوئی ہاتھ باندھ کے پڑھتا ہے, کوئی کھول کے پڑھتا ہے, کوئی سینے پہ, اس کو ایک طرف رکھو. سب مسلمان ہیں. ایک میں بات کرنا چاہتا ہوں, چاہے کوئی کھول کے, چاہے کوئی باندھ کے, چاہے کوئی سینے پہ, سارے سورہ فاتحہ تو پڑھتے ہو نا, تو سورہ فاتحہ میں کیا کہتے ہو؟ اللہ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم, اللہ رستہ ان کا دکھا جن پر تو نے انعام کیا. اگر تو بھی ان جیسا ہے تو مانگ کیوں رہا ہے؟ اللہ آپ کو سلامت رکھے. تو جو کہتا ہے نماز میں کھڑے ہو کے کہتا ہے اللہ رستہ ان کا دکھا جن پہ تو نے انعام کیا, اس کا مقصد ہے اللہ کے گھر میں اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر تو اس بات کا اقرار کر رہا ہے میں اور ہوں, جن پہ انعام ہوا ہے وہ اور. اچھا اب اللہ نے ارشاد فرمایا کہ اطاعت کرنی ہے اللہ کی, اطاعت کرنی ہے رسول کی, اور اطاعت کرنی ہے صاحبان اولِ الْأَمْر کی. اطاعتیں کتنی ہیں؟ تین ہیں. پہلی اطاعت ہے اللہ کی. اللہ کسی کی اطاعت نہیں کرتا, چونکہ وہ وحدہ لا شریک ہے, اس کا کوئی شریک نہیں, اس لیے اس کا کوئی کلمہ نہیں. اللہ کلمہ نہیں پڑھتا, اللہ کلمہ نہیں پڑھتا, اللہ کا کلمہ پڑھا جاتا ہے. اللہ کلمہ نہیں پڑھتا اس لیے اللہ کا کوئی کلمہ نہیں. اب رسول کی اطاعت کرنی ہے. اچھا رسول کس کی اطاعت کرے گا؟
رسول اطاعت کرے گا اللہ کی، اللہ کسی کی اطاعت نہیں کرتا۔ یہ عقیدہ جو ہے نا یہ لوگوں کو پتہ نہیں کیا پڑھا دیا گیا ہے۔ جی علی کو اللہ کہتے ہیں، مجھے کسی عزا خانے سے بتا دے جس نے علی کو اللہ کہا ہو۔ یہ سارا پروپیگنڈا ہے، کوئی بھی علی کو اللہ نہیں کہتا۔ اللہ اللہ ہے، علی اللہ کا بندہ ہے، کیونکہ جسے علی جھکتا ہے نا اسے اللہ کہتے ہیں، جسے علی سجدہ کرے نا وہ اللہ ہوتا ہے۔ اس کا مقصد ہے کہ خالق اور ہے، مخلوق اور ہے۔ اب رسول کس کی اطاعت کریں گے؟ رسول اطاعت کریں گے اللہ کی، رسول اطاعت کریں گے اللہ کی۔ کیا اطاعت کریں گے؟ کہیں گے رسول لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ گلہ میں صحیح کر رہے ہیں؟ بڑی مہربانی، بڑی مہربانی، تائید چاہیے دی، تائید چاہیے، بزرگاں دی دعا چاہیے دی، تے جواناں کول داد چاہیے دی، اے میرا حق بندا ہے۔ اچھا لا الہ الا اللہ یہ کون کہے گا؟ یہ رسول کہیں گے۔ رسول کا کلمہ اتنا ہے، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ اب کس کی اطاعت کرنی ہے؟ صاحبان اولی الامر کی۔ اب اولی الامر کس کی اطاعت کریں گے؟ اولی الامر اللہ کی بھی اطاعت کریں گے، رسول کی بھی اطاعت کریں گے، اللہ کی بھی اطاعت کریں گے، رسول کی بھی اطاعت کریں گے۔ اچھا یہ ہو گیا کہ رسول اطاعت کر رہا ہے خدا کی، تو کہہ رہے ہیں لا الہ الا اللہ۔ اولی الامر اطاعت کر رہے ہیں اللہ کی بھی، رسول کی بھی۔ اب اولی الامر کیا کہیں گے؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ یہ کلمہ تو اولی الامر کا ہے۔ توجہ ہے جناب، توجہ ہے۔ یعنی اولی الامر کس کی اطاعت کریں گے؟ اولی الامر اطاعت کریں گے اللہ کی، اللہ کسی کی اطاعت نہیں کرتا۔ رسول اطاعت کریں گے اللہ کی، اللہ کسی کی اطاعت نہیں کرتا۔ رسول اللہ کی اطاعت کریں گے، اولی الامر رسول کی اطاعت کریں گے۔ جب اولی الامر رسول کی اطاعت کریں گے تو ہمیں جو حکم ملا ہے کہ اطاعت اللہ کی کرو، اطاعت رسول کی کرو، اطاعت صاحبان امر کی کرو، تو ہم پھر کیسے اطاعت کریں گے؟ اگر ہم کلمہ اتنا پڑھیں تو پھر اولی الامر کی اطاعت کہاں جائے گی؟ اگر ہم بھی پڑھیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھیں، تو پھر جو ہمیں حکم ملا ہے کہ اولی الامر کی اطاعت کرو وہ کہاں جائے گا؟ میں کسی کو کچھ نہیں کہتا، میں کسی کو کچھ نہیں کہتا، میں یہ کہتا ہوں کہ قرآن مطالبہ کر رہا ہے کہ اولی الامر کی بھی اطاعت کرو۔ اب کلمہ تب مکمل ہوگا کہ جب اولی الامر کی اطاعت ہوگی۔ اب ذرا کلمہ پورا کر، لا الہ الا اللہ یہ ہے اللہ کی اطاعت، محمد رسول اللہ یہ ہے محمد کی اطاعت، علی شان ولی اللہ یہ ہے اولی الامر۔ بڑی مہربانی، بڑی مہربانی، بڑی مہربانی مولا آپ کو سنا۔ اب علی ولی اللہ یہ کس کی اطاعت ہے؟ یہ ہے اولی الامر کی، کیونکہ قرآن کہہ رہا ہے نا اگر تم رک جاؤ گے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ ہم کسی کو کچھ نہیں کہتے، لیکن کم از کم قرآن کا مطالبہ تو ہے۔ قرآن نے کہا ہے نا کہ اولی الامر کی اطاعت کرو، اور قرآن نے صرف اتنا نہیں کہا اولی الامر کی اطاعت کرو، قرآن نے کہا ہے جیسی اطاعت رسول کی۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، جیسی اطاعت، جیسی اطاعت رسول کی ویسی اطاعت اولی الامر کی کرنی ہے۔ جیسے رسول کہے، جیسے رسول کہے ایسے اولی الامر کی اطاعت کرنی ہے۔ یعنی اگر رسول بلائے تو رسول کا بلانا واجب، رسول کا بلانا واجب۔ جس طرح رسول کا بلانا واجب، اگر رسول کے بلانے پہ کوئی نہ آئے، رسول کے بلانے پہ کوئی نہ آئے تو اسلام سے خارج، اسلام سے خارج۔ تو اسی طرح اولی الامر کسی کو بلائے، اللہ آپ کو سلامت رکھے بھائی، اسی طرح اولی الامر کسی کو بلائے تو اولی الامر کے بلانے پہ کوئی نہ آئے، پھر اپنے ایمان کی خیر منائے۔ اتنا تو حق بنتا ہے نا، اولی الامر کسی کو بلائے کوئی نہ آئے، چونکہ اولی الامر کا بلانا واجب ہے۔ اللہ نے کہا جیسے رسول کی اطاعت ایسے ہی اولی الامر کی اطاعت۔ اب سنیں یہ سورہ نساء ہے، اب میں چلتا ہوں سورہ مائدہ کی طرف، میں قرآن پڑھ رہا ہوں۔ اللہ نے قرآن میں کہا انما
وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ایک اللہ تمہارا ولی ہے، ایک اس کا رسول ولی ہے، ایک وہ ولی ہے جو حالت رکوع میں زکات دے، حالت رکوع میں زکات دے، حالت رکوع میں زکات دے. جاؤ مسلمانوں کے سر پہ قرآن رکھو، سوائے علی کے وہ بندہ دکھا جس نے حالت رکوع میں زکات دی ہو. سوائے علی کے وہ بندہ دکھا جس نے حالت رکوع میں زکات دی ہو. اب اللہ کیا کہہ رہے ہیں؟ جیسا ولی اللہ، اب ترجمے کی طرف غور، جیسا ولی اللہ. یہ جیسا کہاں سے آ گیا؟ یہ انما ہے، انما کلمہ حصر ہے، جا کے علماء سے پوچھنا، علماء سے پوچھنا. یعنی ولی اور بھی ہیں لیکن جیسا اللہ ہے ایسا کوئی نہیں. جیسا اللہ ولی ہے ایسا تمہارا رسول ولی ہے، اور جیسا رسول ولی ہے ایسا علی ولی ہے، جیسا رسول ولی ہے ایسا علی ولی ہے. اب دیکھنا یہاں پہ بھی تین ہیں، تین ہیں نا، اللہ رسول اور علی، اللہ رسول اور علی. اب ذرا کلمہ پڑھ، لا الہ الا اللہ، اللہ محمد رسول اللہ، رسول علی ولی اللہ. علی اگر جنت میں نہیں جانا تو مت پڑھ علی ولی اللہ. توجہ ہے ذرا، توجہ ہے جناب، بڑی مہربانی. یعنی اللہ نے بتلا دیا، ایک تمہارا ولی اللہ ہے، ایک ولی رسول ہے، ایک ولی علی ہے. علی بادشاہ سے پوچھا گیا، یا رسول اللہ نبوت ختم، ولایت جاری، یا رسول اللہ بعد میں جو ولی ہوں گے ان کی نشانی. یہ علی فرما رہے ہیں، علی ہی فرما سکتے ہیں چونکہ ولیوں کے سردار ہیں، ولیوں کے سردار ہیں، منبع ولایت ہیں. جب منبع ولایت ہیں، مصدر ولایت ہیں، تو علی پھر بتا سکتے ہیں نا. علی بادشاہ نے فرمایا، اگر کوئی تمہارے سامنے پانی پہ چلے اسے اللہ کا ولی مت سمجھنا، اگر کوئی تمہارے سامنے فضا میں اڑے اسے اللہ کا ولی مت سمجھنا، اگر کوئی تمہارے سامنے کڑکتی دھوپ میں کہے کہ بارش ہو جائے، بارش ہو جائے، اسے اللہ کا ولی مت سمجھنا. بندے بڑے حیران کانپنے لگے، یا علی یہ کیا کہہ رہے ہیں، یا علی یہ کیا کہہ رہے ہیں. فرمایا، میں حجت خدا ہوں، میں حجت خدا ہوں، میں حجت خدا ہوں. یا علی پھر نشانی کیا ہے؟ فرمایا، ایک ہی نشانی ہے، اس کے سامنے میرا نام لینا، جھک جائے، سلام کرنا، اکڑ جائے بے شمار. اللہ آپ کو سلامت رکھے، بڑی مہربانی. اس کے سامنے میرا نام لینا، اگر جھک جائے اسے سلام کرنا، اکڑ جائے بے شمار کرنا. یہ ماننا کیا ہے؟ ماننا، ماننا کیا ہے جی؟ ہم مانتے ہیں، کیا مانتے ہو جی؟ قرآن کو مانتے ہیں، کیا مانتے ہو جی؟ چومتے ہیں، چومنا ماننا نہیں. قرآن کو ہم چومتے ہیں، چومنا ماننا نہیں. ماننا ہے کہ قرآن کی جو حقیقت ہے اسے تسلیم کر، جو قرآن کی حقیقت ہے اسے تسلیم کر، یہ ہے ماننا. ماننا اسے کہتے ہیں جو قرآن کہہ رہا ہے وہ کر. آ پھر میں تجھے لے چلوں، محمد بن ابی بکر، جی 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 جی، یہ ممبر حسین ہے، ممبر حسین ہے. پہلی محرم سے لے کے میں نے آج تک، آج آٹھ محرم ہے، آج آٹھویں نشست ہے ہماری، میں نے اس محرم کے عشرے میں، اس پہلی محرم سے لے کر آٹھ محرم تک، کسی ایسے بندے کا نام لیے ہی نہیں ممبر پہ جس کا نام لینے کے قابل ہی نہ ہو. میں نے ایسے بندے کا نام ہی نہیں لیا. اب یہ محمد بن ابی بکر
یہ کون ہے؟ یہ وہ ہیں جنہوں نے مدینے میں اونٹنی پہ سوار تھے، لوگوں کو اکٹھا کیا، اکٹھا کر کے کہا آؤ تمہیں ایک محبت کا پیغام دوں۔ جب لوگ اکٹھے ہو گئے نا تو اونٹنی پہ بیٹھ کے کہتے ہیں مجھ تک پاک رسول کی ایک حدیث پہنچی ہے، وہ حدیث ہے مرفوع۔ مرفوع اہل حدیث کے نزدیک، اہل سنت کے نزدیک مرفوع حدیث اسے کہتے ہیں جس کا انکار کرنا کفر ہے۔ اوئے ہوئے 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 ہوئے، یعنی مرفوع حدیث، مرفوع حدیث، مرفوع حدیث اہل سنت کے نزدیک۔ میری ویڈیو بن رہی ہے، کل یہ ویڈیو ہر جگہ پہ جائے گی، میں اپنے لفظوں کا ضامن ہوں۔ مرفوع حدیث وہ ہے جس کا انکار کرنا بندہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، مرفوع حدیث اسے کہتے ہیں۔ اب وہ کہتے ہیں مجھ تک مرفوع حدیث پہنچی ہے، رسول پاک کی حدیث جو واقعی رسول نے فرمایا۔ کون سی حدیث پہنچی ہے؟ کہ پاک رسول نے فرمایا علی سے دوستی رکھنے والے سے دوستی رکھ چاہے تیرے باپ کا قاتل ہی کیوں نہ ہو۔ علی سے دوستی رکھنے والے سے دوستی رکھ چاہے تیرے باپ کا قاتل ہی کیوں نہ ہو۔ اوئے ہوئے ہوئے، آگے جو کہا ہے نا، آگے جملہ عقیدہ ہے، محمد بن ابی بکر تیری قبر کو بھی سلام ہے، تیری قبر کی مٹی کو بھی سلام ہے، جو مدینے میں کھڑا ہو کے کہہ رہا ہے، کہہ رہا ہے کہ علی کی دوستی سے، علی کے دوست سے دوستی رکھ چاہے تیرے باپ کا قاتل ہی کیوں نہ ہو، اور علی کے دشمن سے دشمنی رکھ چاہے تیرا باپ ہی کیوں نہ ہو۔ بڑی مہربانی مولا آپ کو سلامت رکھے، بڑی مہربانی مولا آپ کو سلامت رکھے۔ توجہ ہے جناب، توجہ ہے جناب۔ آؤ ذرا بات کریں، اولی الامر کون ہیں؟ اولی الامر ہیں جن کا حکم امر پر ہو، جو امر پر حاکم ہے وہ ہیں اولی الامر۔ اب میں قرآن مجید میں امر پڑھنا چاہتا ہوں، پھر بتاؤں گا کہ یہ ہیں امر، اور اس امر پر جس کا اختیار ہے وہ ہے اولی الامر۔ پہلے میں پڑھنا چاہتا ہوں قرآن مجید سورہ یوسف۔ جناب یوسف علیہ السلام قید میں تھے، جیل میں تھے، قید میں تھے۔ اللہ نے انہیں خواب کا علم دیا تھا، کسی کو بھی خواب آتا تو یہ بتا دیتے، اس کی تعبیر یہ ہے۔ دو بندے، ایک کو خواب آیا، ایک شرارتی تھا، اسے خواب نہیں آیا، ویسی آزمانے کے لیے آئے جناب یوسف کی بارگاہ میں، اللہ کے نبی کی بارگاہ میں آ کے ایک کہتا ہے یا نبی اللہ مجھے خواب یہ آیا ہے کہ میں انگور کا رس نکال رہا ہوں۔ جب کہہ رہا انگور کا رس نکال رہا ہوں تو جناب یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ تو اپنے بادشاہ کو پانی پلائے گا، تجھے موقع ملے گا کہ بادشاہ کے دربار میں تو اس کا ساقی بنے گا، اسے پانی پلائے گا، تیرے خواب کی تعبیر یہ۔ دوسرا جسے خواب نہیں آیا تھا نا، وہ پتہ کیا کہتے ہیں؟ کہتے جی مجھے بھی خواب آیا۔ جناب یوسف نے کہا تجھے خواب کیا ہے؟ کہنے لگا میرے سر پہ روٹیوں کا ٹوکرا ہے اور پرندے کھا رہے ہیں۔ جب کہا نا سر پہ روٹیوں کا ٹوکرا، پرندے کھا رہے ہیں، خواب اسے آیا نہیں تھا، شرارت کے لیے آیا۔ جناب یوسف نے کہا تجھے صبح پھانسی ہوگی، آنا پتر ذرا پیڑ بچوں۔ جناب یوسف نے کہا تجھے صبح پھانسی، میں بتانے لگا ہوں امر کیا ہے، اولی الامر کیا ہے، تجھے صبح پھانسی ہوگی۔ جب کہا نا تجھے صبح پھانسی ہوگی، اب اس نے پتہ کیا، مجھے تو خواب آئی نہیں۔ جب کہا نا آئی نہیں، یوسف نے کہا قضی الامر الذی فیہ تستفتیان، آیا ہے خواب یا نہیں آیا، میں نے تقدیر لکھ دی ہے۔ میں نے تقدیر لکھ دی ہے۔ مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے، جناب یوسف علیہ السلام اگر تقدیر لکھے تو سارے مانتے ہو، یوسف اگر لکھے تو سارے مانتے ہو، حسین اگر راہب کو بیٹے دے،
کو سلامت رکھے بڑی مہربانی. حسین حسین راہب کو بیٹ فرق ہے فرق ہے. جناب یوسف نے صرف اتنا کہا تجھے صبح پھانسی ہوگی, یہ اتنا مشکل کام نہیں جتنا مشکل کام حسین نے بیٹے دیے. آپ کہیں گے نا کیوں, جتنے آپ پریشان ہیں نا میں اور پریشان کرنا چاہتا ہوں, چونکہ آل محمد کے فضائل میں بندے کو پریشان ہونا ہی نہیں چاہیے, آل محمد کے فضائل میں تسلیم کرنا چاہیے. آپ پھر پوچھ اگر تو پریشان ہو گیا نا پھر میں تیری پریشانی کا حل کرنا چاہتا ہوں کہ جناب حسین کا کام اس لیے مشکل ہے کہ وہ بندہ راہب آیا تھا رسول کے پاس, رسول سے آگے کہتا ہے بیٹے چاہیے, رسول نے کہا تیری تقدیر میں نہیں, تیرے تقدیر میں نہیں, تیرے نصیب میں نہیں. جب کہا نا تیری تقدیر میں نہیں, حسین گود میں بیٹھے ہوئے تھے, نانا کی طرف دیکھ کے کہتے ہیں نانا یہ کیا سوچے گا ہمارے دروازے پہ آ کے خالی جا رہا ہے. ہمارے دروازے پہ جا کے یہ خالی جا رہا ہے, یہ کیا سوچے گا. اب ذرا سوچنا, راہب اسے کہتے ہیں جو شادی نہ کرے. جی اب ذرا دیکھیں بیٹے لیے شادی شادی ہے ہی نہیں, حسین سے بیٹے لیے جی یہ ہے مشکل کام, مقدر میں تھے ہی نہیں. حسین نے کہا ایک دو تین چار پانچ چھ سات, حسین نے چپ ہوئے, راہب نے کہا بس, راہب نے کہا بس, راہب نے کہا بس. اب مجھے بتا میں عقیدہ دینے لگا ہوں, ایک چیز ہوتی ہے مقدر میں, ایک ہوتی ہے مقدر میں, ایک مقدر میں ہوتی نہیں. ارے جو مقدر میں نہیں وہ حسین سے مانگ. آپ کو سلامت, بڑی مہربانی مولا آپ کو. توجہ ہے جناب. اب جناب یوسف علیہ السلام جب قید میں تھے نا تو جناب یوسف علیہ السلام نے دونوں ہاتھ اٹھا کے کہا اللہم بحق جدی, اے اللہ تجھے واسطہ میرے باپ دادا کا, میری قید آسان کر. میں سوچتا رہا مولوی ہمارے پیچھے پڑے ہوئے ہیں, اللہ کے سوا کسی سے نہ مانگو, اللہ کے سوا کسی سے نہ مانگو, اللہ کے سوا کسی سے نہ مانگو. یہ اللہ کا نبی ہے, یوسف نبی ہے, تو یوسف نبی تھا تو اللہ کو کہتا نا, ڈائریکٹ اللہ کو کہتا, یہ کیوں کہا تجھے واسطہ میرے باپ آپ کا, یہ کیوں کہا تجھے واسطہ میرے باپ دادا کا. اس کا مقصد ہے یوسف بھی وسیلے کا قائل تھا, یوسف بھی وسیلے کا قائل تھا. اب وسیلہ بتا دوں, وسیلہ بتا دوں, قرآن کی قسم جسمانی طور پہ یہاں ہوں گے, روحانی طور پہ معراج پہ پہنچو گے, عرش پہ پہنچو گے, جسمانی طور پہ یہاں ہوں گے. کون سا وسیلہ ہے, جب کہا نا تجھے میرے باپ دادا کا واسطہ میری قید آسان کر, آگے سے آواز آئی کون سا باپ دادا, کون سا باپ دادا, تیرے باپ دادا پہ جب مشکل آئی انہوں نے تو مشکل کشا کو بلایا. اللہ آپ کو سلام, بڑی مہربانی بڑی مہربانی, انہوں نے تو مشکل کشا کو بلایا. اب جناب یوسف کیا کہتے ہیں, اللہم بحق علی عندک, اللہم بحق علی عندک مفاتیح الجنان, مفاتیح الجنان, مفاتیح الجنان. یہ کتاب ہے اہل تشیع کی, یہ کتاب ہے شیعوں کی, ہر شیعہ کے گھر میں ہے, ہر مومن کے گھر میں ہے, جا کے پڑھنا. اب یوسف کیا کہتے ہیں, اللہ تجھے واسطہ علی کی اس عزت کا جسے صرف تو جانتا ہے, اللہ تجھے واسطہ. اللہ آپ کو سلامت رہے, اللہ تجھے واسطہ علی کی اس عزت کا جسے صرف تو جانتا ہے. یہ ہے یوسف, یوسف نے تقدیر بدلی, حسین نے بھی تقدیر بدلی. اب سورہ یسین پڑھنا چاہتا ہوں قرآن مجید میں, جسے قرآن کا دل کہا گیا. اللہ قرآن میں کہہ رہے والشمس تجری لمستقر لها ذلک تقدیر العزیز العلیم. اللہ کہتے ہیں مجھے سورج کی میں نے تقدیر لکھ دی ہے کہ سورج جب بھی طلوع ہوگا مشرق سے, جب بھی غروب ہوگا مغرب میں. تقدیر کس نے لکھی,
اللہ نے جب بھی غروب ہوگا مغرب میں طلوع ہوگا مشرق سے تقدیر لکھی ہے اللہ نے تقدیر لکھی ہے اللہ نے بتا سر پہ قرآن رکھ کے مغرب سے سورج نکالا کس نے تھا اللہ آپ کو سلامت رکھے اللہ آپ کو سلامت رکھے بڑی مہربانی بڑی مہربانی اب ذرا سننا اب سننا عقیدے کی بات کر رہا ہوں علامہ سائم چشتی صاحب کتاب کا نام ہے مشکل کشا کتاب کا نام ہے شہید ابن شہید کتاب کا نام ہے البتول اگر علامہ سائم چشتی صاحب کی کتابوں میں نہ ہو یہ میرے لفظ ریکارڈ ہو رہے ہیں انہوں نے اپنی کتاب کے اندر لکھا ہے کہ کائنات میں واحد ہستی علی کی ہے کہ جس نے مغرب سے سورج نکالا ہے اہل سنت ہے اہل سنت وہ اپنی کتاب کے اندر لکھ رہا ہے کہ مغرب سے سورج علی نے نکالا ہے اب ذرا ڈوب کے مر جا مجھے اتنا بتا جو علی اللہ کی لکھی تقدیر بدل سکتا ہے وہ تیری تقدیر نہیں بدل سکتا اللہ آپ کو سلام ہو اللہ آپ کو سلامت رکھے بڑی مہربانی جو علی اللہ کی لکھی ہوئی تقدیر جو جو علی اللہ کی لکھی ہوئی تقدیر بدل سکتا ہے وہ تیری تقدیر نہیں بدل سکتا اب سورہ یاسین کے اندر دوسری آیت وہ بھی سورہ یاسین کے اندر اللہ ارشاد فرما رہا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون اللہ جب ارادہ کرتا ہے اللہ جب امر کرتا ہے اللہ کہتا ہے کن فیکون شے ہو جاتی ہے یہ قرآن ہے روایت نہیں اللہ جب ارادہ کرتا ہے کون کہتا ہے فیکون شے ہو جاتی ہے اب امر میں نے لا شے امر میں نے لا شے لا شے کیوں یعنی جس چیز کا بھی اللہ ارادہ کرے وہ شے نہ ہو تب بھی ہو جاتی ہے شے نہ ہو تب بھی ہو جاتی ہے امر کا معنی کیا ہے لا شے امر میں نے لا شے اب اولی الامر وہ ہوگا جس کا لا شے پہ اقتدار ہو لا شے پہ اقتدار ہو آؤ ذرا دیکھتے ہیں آؤ ذرا دیکھتے ہیں یہیں پہ بیٹھے رہو اور ذہنوں کو ادھر لے چلو مامون کا دربار تھا مامون کا دربار تھا اس نے بلائے جادوگر جادوگر آگے دربار میں شرارت کے لیے ادھر سے اس نے امام کو بلایا تیرا آٹھواں امام جب گیا نا کریم ابن کریم کا بیٹا جا کے کہتا ہے انسان کے بچے بن جاؤ انسان کے بچے بن جاؤ وہ باز نہیں آئے ادھر انہوں نے جادو شروع کیا ادھر تصویر تھی کلین پر شیر کی تصویر تھی کلین پر وہ شیر لاش ہے وہ لاش ہے ادھر امام نے دیکھ کے کہا کن اسدن شیر ہو جا شیر ہو جا شیر ہو جا چونکہ اولی الامر اسے کہتے ہیں جو امر پہ اقتدار رکھے جو امر پہ اقتدار رکھے امر ہے لاش ہے جو لاش ہے پہ اقتدار رکھے جو تصویر کو دیکھا دیکھ کے کہا کن اسدن اب خون دوڑنے لگا ہڈیاں بن گئی شیر بن گیا سارے جادوگروں کو کھا گیا اب جملہ وصول کرنا زمین پہ نہ بیٹھنا چونکہ محنت اتنی ہے اب جملہ وصول کرنا سارے جادوگروں کو شیر کھا گیا مامون ٹیبل کے نیچے چھپ گیا یہ چھپنا ان کی پرانی عادت توجہ ہے جناب چونکہ امر اسے کہتے ہیں جو اللہ کا امر امر ہے لا شے اب لا شے پر جس کا کنٹرول ہوگا نا وہ ہے اولی الامر اب آگے چلیں اللہ قرآن میں ارشاد فرما رہے حتی اذا جاء امر اللہ وغرکم باللہ الغرور جب منافق کو موت آتی ہے تو وہ کہتا ہے کہ مجھے دغا بازوں نے مجھے دغا بازوں نے ورگلا لیا ہے کاش مجھے دغا باز نہ چھیڑتے کاش مجھے دغا باز مجھے دغا بازوں نے گھیرا ہے کون کہہ رہا ہے منافق اس کا مقصد ہے کہ امر مانے موت
جب منافق کو موت آتی حتی اذا جا امر اللہ، یہاں پہ امر کا معنی ہے موت، اب اولی الامر وہ ہوگا جو موت پہ قادر ہو، اولی الامر وہ ہوگا جو موت پہ قدرت رکھتا ہو، اولی الامر وہ ہوگا جو موت پر اقتدار رکھتا ہو، جو موت پر اقتدار رکھتا ہو، جھوٹا جنازہ لے کر آئے، جھوٹا جنازہ لے کر آئے اور کہا یا علی جنازہ پڑھائیں، علی جب بھی جنازہ پڑھائیں گے، جب بھی جنازہ پڑھائیں گے زندہ کا نہیں پڑھائیں گے، زندہ کا نہیں پڑھائیں گے، چونکہ اولی الامر ہیں، اولی الامر زندہ کا جنازہ پڑھا ہی نہیں سکتا، جب آئے نا سامنے رکھا، علی نے کہا جنازہ پڑھاؤ، نماز جنازہ پڑھاؤ، کہا پڑھائیں، ادھر علی نے کہا اللہ اکبر، ادھر اللہ اکبر کہہ کے فارغ ہوئے، وہ آگے بڑھے، انہوں نے کہا اٹھ، کہا اٹھ، وہ تو مر گیا تھا، قدموں میں گر کے کہتے یا علی یہ مر گیا ہے، فرمایا لعنت ہو تم پر، یہ قیامت میں بھی تب اٹھے گا جب میں جاؤں گا، قال انشاءاللہ العزیز، اللہ آپ کو سلامت رکھے، قال انشاءاللہ العزیز جناب حضرت ابو طالب کے اوپر پورا میں مضمون پڑھوں گا، کل جناب حضرت ابو طالب کے اوپر پورا مضمون پڑھوں گا، اور پڑھوں گا بھی قرآن سے، کوئی مائی کا لال، میں چیلنج کر رہا ہوں، کوئی مائی کا لال اس کا رد پیش کر دے تو میں ممبر پہ آنا چھوڑ دوں گا، یہ میں کل پڑھوں گا، کل پڑھوں گا پورا مضمون، چونکہ جھگڑے ہی ختم، یہ چکر کیا تھا، مسئلہ کیا تھا، یہ کل پورا ہوگا، مسلمان دکھ ہی صرف اس بات کا ہے، کاش مسلمان رسالت کو مان لیتے، بیٹیاں علی کی درباروں میں نہ جاتی، بیٹیاں علی کی بازاروں میں نہ جاتی، شب عاشور علی کی بیٹی نے شور سنا، گھوڑوں کا شور، لشکر پہ لشکر، ٹاپوں کی آواز کا فضا، جا میرے حسین کو بلا کے لا، جناب فضا گئی نا، حسین آئے، جناب زینب نے کہا حسین یہ آواز کیسی ہے، لشکر پہ لشکر آ رہے ہیں، گھوڑوں کی آواز، ٹاپوں کی آواز، حسین نے رو کے کہا زینب تیرے بھائی کے قاتل جمع ہو رہے ہیں، بس اتنا جملہ کہنا تھا، آنکھوں کا وضو ہو جائے، چونکہ یہ جو آنسو ہے نا، یہ بطول اپنے رومال میں لے کے جاتی ہے، بڑا خوش نصیب ہے وہ بندہ جو حسین کے غم میں روئے، میں نے پہلے بھی کہا ہے نا کہ شرم کر کے نہ رویا کرو، یہ آنسو وہ ہیں جو بندہ حسین کے غم میں روئے نا، وہ کسی دنیا کی مصیبت میں نہیں روتا، اگر چاہتے ہو نا دنیا کی مصیبت سے بچنا چاہتے ہو تو پھر حسین کے غم میں آنسو بہایا کرو، چونکہ بطول اپنے رومال میں لے کے جاتی ہے، اور پردہ داروں میں جناب زینب جو آئی ہے نا، وہ صرف اس لیے آئی ہے، کون ہے جو مجھے میرے بھائی کا پرسا دے، چونکہ اس کی حسرت ہے نا، اسے تو کسی نے رونے نہیں دیا، آپ کو تو کچھ نہیں ہو رہا نا، لیکن شام والی بی بی جب روتی تھی نا، شمر کمینہ تازیہ میں مارتا تھا، حسین نے کہا یہ تیرے بھائی کے قاتل جمع ہو رہے ہیں، جب اتنا کہا نا، علی کی بیٹی نے کہا حسین کیا اس جنگل میں تیرا لگتا کوئی نہیں، اجرکم اللہ، کتنا غریب ہو گیا حسین، اجرکم اللہ، بطول کا بیٹا کتنا غریب ہو گیا، بہن کہہ رہی ہے تیرا لگتا کوئی نہیں، اس وقت حسین نے کہا جتنے تھے سب کو بلا لیا، اس وقت جناب زینب عالیہ نے کہا تیرا ایک بچپن کا دوست ہے نام اس کا سعید ہے، میں عزاداروں میں پڑھ رہا ہوں، عزاداروں میں پڑھو، نام اس کا سعید ہے، سعید کا نام آیا نا، حسین نے رو کے کہا ڈیر ساری بہنوں کا بھائی ہے، بیوہ ماں کا واحد سہارا، ہو سکتا ہے میں بلاؤں نہ آئے،
علی کی بیٹی کتنی مجبور تھی، کہتی خط تو لکھ دس خط میں کرتی ہوں، جب کالا خط تو لکھ دس خط میں کرتی ہوں، سیدوں پہ کیسا وقت آیا دس خط میں کرتی ہوں۔ ادھر حسین نے خط لکھا، قاصد کے حوالے خط کیا، قاصد لے کے خط جو آیا نا سعید کے دروازے پہ دکل باب کیا، دستک دی، اندر سے سعید نکلا، سامنے دیکھا خوبصورت نورانی چہرہ باروب چہرہ، دیکھ کے سعید کہتا ہے من انت، آنے والے تو کون ہے؟ کہا انا برید الحسین، میں حسین کا قاصد ہوں۔ حسین کا نام آیا نا، سعید نے کہا میرا مولا حسین، میرا آقا حسین، میرا مرشد حسین، رسول کا بیٹا حسین، مدینہ والا حسین۔ کہا مدینہ والا حسین؟ کہا کیسے آیا ہے، کہاں سے آیا ہے؟ کہا میں مدینہ سے نہیں آیا، میں کربلا سے آیا، کربلا کا نام آیا، جسم کانپنے لگا، کہا مولا میرا آقا کربلا جنگل میں چلا گیا، کہا جو کچھ بھی ہے نا اس خط میں پڑھ لینا۔ جلدی جلدی سعید نے خط کو کھولنے کی کوشش کی، وہ گھوڑے سے نیچے اترا، اتر کے کہتا تو بھی نوکر ہے حسین کا، میں بھی نوکر ہوں حسین کا، خط بازار میں نہ کھول، خط بازار میں نہ، ہائے تکار یار، خط بازار میں نہ کھول، کسی شریف ذاتی کے دس خط۔ بڑے سوال تھے نا، سعید نے کہا اندر آ، تجھے میں پانی پلاؤں کھانا کھلاؤں، جب پانی کا گانا رو کے کہتے ہیں کیسے پیو، حسین کی سکینہ پیاسی ہے، حسین کی سکینہ۔ بڑے سوال تھے، فور جب اندر گیا نا ماں مصلی پہ بیٹھی تھی، کہا اماں قاصد آیا حسین کا، حسین کا نام آیا نا، مصلی پہ کھڑی ہو کے کہتی ہے مدینہ کی طرح چہرہ کر کے کہتی ہے حسین تیرے اکبر کی خیر، اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ، حسین تیرے قاسم کی خیر ہو۔ اندر سے سعید کی ہمشیرہ باہر آئیں، آگے کہتی ہے اماں کیوں روتی ہے، ہو سکتا ہے اکبر کی شادی کا خط ہو۔ چھوٹی ہمشیرہ کہتی ہے اماں جب ہم آخری وقت گئے تھے نا، حسین کہہ رہے تھے کہ میں نے قاسم کو سیرے باندھنے، ہو سکتا ہے قاسم کی شادی کا خط ہو۔ ہائے ضرور کر یار، یہ راتیں رونے کے لیے، آج کا رونا اسی کا ہے جو ہے، کہا ہو سکتا ہے قاسم کی شادی کا خط ہو۔ ادھر ماں نے کہا سعید جلدی کر خط پڑھ، کانپتے ہاتھوں سے خط کھولا، اللہ جانے میں کیسے پڑھوں۔ سعید نے منہ پہ ماتم کیا، ماتم کیا، ماں نے کہا سعید کیا ہوا؟ کام ماں اجڑ گئے، خط کا عنوان عجیب ہے، کیا خط پہ لکھا ہوا تھا؟ اماں لکھا ہے کانوا للہ وانا الیہ راجعون، خط کا عنوان عجیب ہے، اتنا کہنا چاہ۔ ماں نے کہا جلدی تیاری کر، خط کو بند کیا، چھوٹی بہن نے کندھے پہ ہاتھ رکھا، کہا سعید جلدی نہ کر، خط کے پچھلی طرف دیکھ، کوئی خط کے پچھلی طرف لکھا ہے؟ سعید نے جب دیکھا ماں کے گلے میں بائیں ڈال کے کہتے اماں اجڑ گئے، حسین اکیلا نہیں، علی کی بیٹی زینب صاحب، علی کی بیٹی زینب صاحب۔ اجرکم اللہ، یہی حق ہے، یہی حق ہے غریبوں کے غم میں رونے کا، یہی حق ہے، علی کی بیٹی زینب ساتھ آیا سعید اپنی زوجہ کے، زوجہ کے کمرے میں آئے، بی بی کو کہتا ہے تو مجھ سے آزاد ہے، اگر گھر جانا چاہے تیری مرضی، میری ماں کی خدمت کرنی ہے تیری مرضی، بس اتنا کہا، آگے سے رو کے کہتی ہے سعید کو خیال کر، کیا زینب کی چادر سے میری چادر زیادہ قیمتی ہے؟ رسول کی بیٹیاں جنگلوں میں ہو، میں گھر میں کیسے بیٹھوں؟ گھوڑے پہ ساتھ بیٹھی، ادھر سعید نے کہا مولا گھوڑا چلانا میں نے شروع کیا ہے، زمین کی تنابے تو کھینچ، گھوڑے کے اگلے قدم جو ہے کربلا کی ریت پہ آئے۔ ادھر سعید کی زوجہ کہتی ہے سعید گھوڑا تیز دوڑا، سعید گھوڑا تیز دوڑا، آئے تو کر یار، جسم پیارا لگتا ہے، آئے تو کر، آئے تو کر، گھوڑا تیز دوڑا۔ سعید کہتا ہوا کیا؟ کہا جب سے میں آئی ہوں نا جنگل سے ایک آواز سن رہی ہوں، حال میں ناصر یل سرنا، حال میں ناصر یل سرنا، کوئی ہے جو مجھ غریب کی مدد کرے، کوئی ہے جو مجھ غریب کی مدد کرے۔ سعید گھوڑا تیز دوڑا، سعید گھوڑا تیز دوڑا، سعید کی زوجہ گری، سعید نے پوچھا تجھے کیا ہوا؟ کہا مجھے چھوڑ، گھوڑا تیز دوڑا، وہ سامنے دیکھ کوئی کالے بر
عمر کے والی بی بی کے پہلو پہ ہاتھ رکھ کے رو رو کے کہہ رہی ہے سعید پہ کہ جلدی آئے اور میرا حسین چند لمحوں کا مہمان میرے حسین نے زین چھوڑ دی میرے حسین کا آخری سعید وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ زَيْنَ جو ہے توجہ ہے جناب بڑی مہربانی یعنی اللہ نے بتلا دیا ایک تمہارا ولی اللہ ہے ایک ولی رسول ہے ایک ولی علی ہے علی بادشاہ سے پوچھا گیا یا رسول اللہ نبوت ختم ولایت جاری یا رسول اللہ بعد میں جو ولی ہوں گے ان کی نشانی یہ علی فرما رہے ہیں علی ہی فرما سکتے ہیں چونکہ ولیوں کے سردار ہیں ولیوں کے سردار ہیں منبع ولایت ہیں جب منبع ولایت ہیں مصدر ولایت ہیں تو علی پھر بتا سکتے ہیں نا علی بادشاہ نے فرمایا اگر کوئی تمہارے سامنے پانی پہ چلے اسے اللہ کا ولی مت سمجھنا اگر کوئی تمہارے سامنے فضا میں اڑے اسے اللہ کا ولی مت سمجھنا اگر کوئی تمہارے سامنے کڑکتی دھوپ میں کہے کہ بارش ہو جائے بارش ہو جائے اسے اللہ کا ولی مت سمجھنا بندے بڑے حیران کانپنے لگے یا علی یہ کیا کہہ رہے ہیں یا علی یہ کیا کہہ رہے ہیں فرمایا میں حجت خدا ہوں میں حجت خدا ہوں میں حجت خدا ہوں یا علی پھر نشانی کیا ہے فرمایا ایک ہی نشانی ہے اس کے سامنے میرا نام لینا جھک جائے سلام کرنا اکڑ جائے بے شمار اللہ آپ کو سلامت رکھے بڑی مہربانی اس کے سامنے میرا نام لینا اگر جھک جائے اسے سلام کرنا اکڑ جائے بے شمار کرنا یہ ماننا کیا ہے ماننا ماننا کیا ہے جی ہم مانتے ہیں کیا مانتے ہو جی قرآن کو مانتے ہیں کیا مانتے ہو جی چومتے ہیں چومنا ماننا نہیں قرآن کو ہم چومتے ہیں چومنا ماننا نہیں ماننا ہے کہ قرآن کی جو حقیقت ہے اسے تسلیم کر جو قرآن کی حقیقت ہے اسے تسلیم کر یہ ہے ماننا ماننا اسے کہتے ہیں جو قرآن کہہ رہا ہے وہ کر آ پھر میں تجھے لے چلوں محمد بن ابی بکر جی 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 یہ منبر حسین ہے منبر حسین ہے پہلی محرم سے لے کے میں نے آج تک آج آٹھ محرم ہے آج آٹھویں نشست ہے ہماری میں نے اس محرم کے عشرے میں اس پہلی محرم سے لے کر آٹھ محرم تک کسی ایسے بندے کا نام لیے ہی نہیں ممبر پہ جس کا نام لینے کے قابل ہی نہ ہو میں نے ایسے بندے کا نام ہی نہیں لیا اب یہ محمد بن ابی بکر یہ کون ہے یہ وہ ہیں جنہوں نے مدینے میں اونٹنی پہ سوار تھے لوگوں کو اکٹھا کیا اکٹھا کر کے کہا آؤ تمہیں ایک محبت کا پیغام دوں جب لوگ اکٹھے ہو گئے نا تو اونٹنی پہ بیٹھ کے کہتے ہیں مجھ تک پاک رسول کی ایک حدیث پہنچی ہے وہ حدیث ہے مرفوع مرفوع اہل حدیث کے نزدیک اہل سنت کے نزدیک مرفوع حدیث اسے کہتے ہیں جس کا انکار کرنا کفر ہے یعنی مرفوع حدیث اہل سنت کے نزدیک میری ویڈیو بن رہی ہے کل یہ ویڈیو ہر جگہ پہ جائے گی میں اپنے لفظوں کا ضامن ہوں مرفوع حدیث وہ ہے جس کا انکار کرنا بندہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے مرفوع حدیث اسے کہتے ہیں اب وہ کہتے ہیں مجھ تک مرفوع حدیث پہنچی ہے رسول پاک کی حدیث جو واقعی رسول نے فرمایا کون سی حدیث پہنچی ہے کہ پاک رسول نے فرمایا علی سے دوستی رکھنے والے سے دوستی رکھ چاہے تیرے باپ کا قاتل ہی کیوں نہ ہو علی
علی سے دوستی رکھنے والے سے دوستی رکھ چاہے تیرے باپ کا قاتل ہی کیوں نہ ہو. اوئے ہوئے ہوئے آگے جو کہا ہے نا آگے جملہ عقیدہ ہے محمد بن ابی بکر تیری قبر کو بھی سلام ہے تیری قبر کی مٹی کو بھی سلام ہے جو مدینے میں کھڑا ہو کے کہہ رہا ہے کہ علی کی دوستی سے علی کے دوست سے دوستی رکھ چاہے تیرے باپ کا قاتل ہی کیوں نہ ہو اور علی کے دشمن سے دشمنی رکھ چاہے تیرا باپ ہی کیوں نہ ہو. بڑی مہربانی مولا آپ کو سلامت رکھے بڑی مہربانی مولا آپ کو سلامت رکھے. توجہ ہے جناب توجہ ہے جناب آؤ ذرا بات کریں اولی الامر کون ہے. اولی الامر ہے جن کا حکم امر پر ہو جو امر پر حاکم ہے وہ ہیں اولی الامر. اب میں قرآن مجید میں امر پڑھنا چاہتا ہوں پھر بتاؤں گا کہ یہ ہیں امر اور اس امر پر جس کا اختیار ہے وہ ہے اولی الامر. پہلے میں پڑھنا چاہتا ہوں قرآن مجید سورہ یوسف. جناب یوسف علیہ السلام قید میں تھے جیل میں تھے قید میں تھے. اللہ نے انہیں خواب کا علم دیا تھا. کسی کو بھی خواب آتا تو یہ بتا دیتے اس کی تعبیر یہ ہے. دو بندے ایک کو خواب آیا ایک شرارتی تھا اسے خواب نہیں آیا ویسی آزمانے کے لیے. آئے جناب یوسف کی بارگاہ میں اللہ کے نبی کی بارگاہ میں آ کے ایک کہتا ہے یا نبی اللہ مجھے خواب یہ آیا ہے کہ میں انگور کا رس نکال رہا ہوں. جب کہہ رہا انگور کا رس نکال رہا ہوں تو جناب یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ تو اپنے بادشاہ کو پانی پلائے گا تجھے موقع ملے گا کہ بادشاہ کے دربار میں تو اس کا ساقی بنے گا اسے پانی پلائے گا تیرے خواب کی تعبیر یہ. دوسرا جسے خواب نہیں آیا تھا نا وہ پتہ کیا کہتے ہیں کہتے جی مجھے بھی خواب آیا. جناب یوسف نے کہا تجھے خواب کیا ہے کہنے لگا میرے سر پہ روٹیوں کا ٹوکرا ہے اور پرندے کھا رہے ہیں. جب کہا نا سر پہ روٹیوں کا ٹوکرا پرندے کھا رہے ہیں خواب اسے آیا نہیں تھا شرارت کے لیے آیا. جناب یوسف نے کہا تجھے صبح پھانسی ہوگی آنا پتر ذرا پیڑ بچوں. جناب یوسف نے کہا تجھے صبح پھانسی میں بتانے لگا ہوں امر کیا ہے اولی الامر کیا ہے تجھے صبح پھانسی ہوگی. جب کہا نا تجھے صبح پھانسی ہوگی اب اس نے پتہ کیا مجھے تو خواب آئی نہیں. جب کہا نا آئی نہیں یوسف نے کہا قضی الامر الذی فیہ تستفتیان آیا ہے خواب یا نہیں آیا میں نے تقدیر لکھ دی ہے میں نے تقدیر لکھ دی ہے. مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے جناب یوسف علیہ السلام اگر تقدیر لکھے تو سارے مانتے ہو یوسف اگر لکھے تو سارے مانتے ہو حسین اگر راہب کو بیٹے دے اللہ آپ کو سلامت رکھے بڑی مہربانی. حسین راہب کو بیٹے فرق ہے. جناب یوسف نے صرف اتنا کہا تجھے صبح پھانسی ہوگی یہ اتنا مشکل کام نہیں جتنا مشکل کام حسین نے بیٹے دیے. آپ کہیں گے نا کیوں جتنے آپ پریشان ہیں نا میں اور پریشان کرنا چاہتا ہوں چونکہ آل محمد کے فضائل میں بندے کو پریشان ہونے نہیں چاہیے آل محمد کے فضائل میں تسلیم کرنا چاہیے. آپ پھر پوچھ اگر تو پریشان ہو گیا نا پھر میں تیری پریشانی کا حل کرنا چاہتا ہوں کہ جناب حسین کا کام اس لیے مشکل ہے کہ وہ بندہ راہب آیا تھا رسول کے پاس رسول سے آگے کہتا ہے بیٹے چاہیے رسول نے کہا تیرے نصیب میں نہیں. جب کہا نا تیری تقدیر میں نہیں حسین گود میں بیٹھے ہوئے تھے نانا کی طرح دیکھ کے کہتے ہیں نانا یہ کیا سوچے گا ہمارے دروازے پہ آ کے خالی جا رہا ہے. ہمارے دروازے پہ جا کے یہ خالی جا رہا ہے یہ کیا سوچے گا. اب ذرا سوچنا راہب اسے کہتے ہیں جو شادی نہ کرے
اب ذرا دیکھیں بیٹے لیے شادی شادی ہے ہی نہیں حسین سے بیٹے لیے جی یہ ہے مشکل کام مقدر میں تھے ہی نہیں حسین نے کہا ایک دو تین چار پانچ چھ سات حسین نے چپ ہوئے راہب نے کہا بس راہب نے کہا بس راہب نے کہا بس اب مجھے بتا میں عقیدہ دینے لگا ہوں ایک چیز ہوتی ہے مقدر میں ایک ہوتی ہے مقدر میں ایک مقدر میں ہوتی نہیں ارے جو مقدر میں نہیں وہ حسین سے مان آپ کو سلامت مولا آپ کو توجہ ہے جناب اب جناب یوسف علیہ السلام جب قید میں تھے نا تو جناب یوسف علیہ السلام نے دونوں ہاتھ اٹھا کے کہا اللہم بحق جدی اے اللہ تجھے واسطہ میرے باپ دادا کا میری قید آسان کر میں سوچتا رہا مولوی ہمارے پیچھے پڑے ہوئے ہیں اللہ کے سوا کسی سے نہ مانگو اللہ کے سوا کسی سے نہ مانگو اللہ کے سوا کسی سے نہ مانگو یہ اللہ کا نبی ہے یوسف نبی ہے تو یوسف نبی تھا تو اللہ کو کہتا نا ڈائریکٹ اللہ کو کہتا یہ کیوں کہا تجھے واسطہ میرے باپ آپ کا یہ کیوں کہا تجھے واسطہ میرے باپ دادا کا اس کا مقصد ہے یوسف بھی وسیلے کا قائل تھا یوسف بھی وسیلے کا قائل تھا اب وسیلہ بتا دوں وسیلہ بتا دوں قرآن کی قسم جسمانی طور پہ یہاں ہوں گے روحانی طور پہ معراج پہ پہنچو گے عرش پہ پہنچو گے جسمانی طور پہ یہاں ہوں گے کون سا وسیلہ ہے جب کہا نا تجھے میرے باپ دادا کا واسطہ میری قید آسان کر آگے سے آواز آئی کون سا باپ دادا کون سا باپ دادا تیرے باپ دادا پہ جب مشکل آئی انہوں نے تو مشکل کشا کو بلایا اللہ آپ کو سلام بڑی مہربانی بڑی مہربانی انہوں نے تو مشکل کشا کو بلایا اب جناب یوسف کیا کہتے ہیں اللہم بحق علی عندک اللہم بحق علی عندک مفاتیح الجنان مفاتیح الجنان مفاتیح الجنان یہ کتاب ہے اہل تشیع کی یہ کتاب ہے شیعوں کی ہر شیعہ کے گھر میں ہے ہر مومن کے گھر میں ہے جا کے پڑھنا اب یوسف کیا کہتے ہیں اللہ تجھے واسطہ علی کی اس عزت کا جسے صرف تو جانتا ہے اللہ تجھے واسطہ اللہ آپ کو سلامت رہے اللہ تجھے واسطہ علی کی اس عزت کا جسے صرف تو جانتا ہے یہ ہے یوسف یوسف نے تقدیر بدلی حسین نے بھی تقدیر بدلی اب سورہ یسین پڑھنا چاہتا ہوں قرآن مجید میں جسے قرآن کا دل کہا گیا اللہ قرآن میں کہہ رہے وَالشَّمْسُ تجری لمستقر اللہ ذالک تقدیر العزیز العلیم اللہ کہتے ہیں مجھے سورج کی میں نے تقدیر لکھ دی ہے کہ سورج جب بھی طلوع ہوگا مشرق سے جب بھی غروب ہوگا مغرب میں تقدیر کس نے لکھی اللہ نے جب بھی غروب ہوگا مغرب میں طلوع ہوگا مشرق سے تقدیر لکھی ہے اللہ نے تقدیر لکھی ہے اللہ نے بتا سر پہ قرآن رکھ کے مغرب سے سورج نکالا کس نے تھا اللہ آپ کو سلامت رکھے اللہ آپ کو سلامت رکھے بڑی مہربانی بڑی مہربانی اب ذرا سننا اب سننا عقیدے کی بات کر رہا ہوں علامہ صائم چشتی صاحب کتاب کا نام ہے مشکل کشا کتاب کا نام ہے شہید ابن شہید کتاب کا نام ہے البتول اگر علامہ صائم چشتی صاحب کی کتابوں میں نہ ہو یہ میرے لفظ ریکارڈ ہو رہے ہیں انہوں نے اپنی کتاب کے اندر لکھا ہے کہ کائنات میں واحد ہستی علی کی ہے کہ جس نے مغرب سے سورج نکالا ہے اہل سنت ہے اہل سنت وہ اپنی کتاب کے اندر لکھ رہا ہے کہ مغرب سے سورج علی نے نکالا ہے اب ذرا ڈوب کے مر جا مجھے اتنا بتا جو علی اللہ کی لکھی تقدیر بدل سکتا ہے وہ تیری تقدیر نہیں بدل اللہ آپ کو سلام اللہ آپ کو سلامت رکھے بڑی مہربانی جو علی اللہ کی لکھی ہوئی تقدیر جو
علی اللہ کی لکھی ہوئی تقدیر بدل سکتا ہے، وہ تیری تقدیر نہیں بدل سکتا۔ اب سورہ یاسین کے اندر دوسری آیت، وہ بھی سورہ یاسین کے اندر اللہ ارشاد فرما رہا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون۔ اللہ جب ارادہ کرتا ہے، اللہ جب امر کرتا ہے، اللہ کہتا ہے کن فیکون، شے ہو جاتی ہے۔ یہ قرآن ہے، روایت نہیں۔ اللہ جب ارادہ کرتا ہے کون کہتا ہے فیکون، شے ہو جاتی ہے۔ اب امر میں نے لا شے، امر میں نے لا شے، لا شے کیوں؟ یعنی جس چیز کا بھی اللہ ارادہ کرے وہ شے نہ ہو تب بھی ہو جاتی ہے، شے نہ ہو تب بھی ہو جاتی ہے۔ امر کا معنی کیا ہے؟ لا شے، امر میں نے لا شے۔ اب اولی الامر وہ ہوگا جس کا لا شے پہ اقتدار ہو، لا شے پہ اقتدار ہو۔ آؤ ذرا دیکھتے ہیں، آؤ ذرا دیکھتے ہیں، یہی پہ بیٹھے رہو اور ذہنوں کو ادھر لے چلو۔ مامون کا دربار تھا، مامون کا دربار تھا، اس نے بلائے جادوگر، جادوگر آگے دربار میں شرارت کے لیے، ادھر سے اس نے امام کو بلایا۔ تیرا آٹھواں امام جب گیا نا، کریم ابن کریم کا بیٹا جا کے کہتا ہے انسان کے بچے بن جاؤ، انسان کے بچے بن جاؤ، وہ باز نہیں آئے۔ ادھر انہوں نے جادو شروع کیا، ادھر تصویر تھی کلین پر، شیر کی تصویر تھی کلین پر، وہ شیر لاش ہے، وہ لاش ہے۔ ادھر ادھر امام نے دیکھ کے کہا کن اسدن، شیر ہو جا، شیر ہو جا، شیر ہو جا۔ چونکہ اولی الامر اسے کہتے ہیں جو امر پہ اقتدار رکھے، جو امر پہ اقتدار رکھے۔ امر ہے لاش ہے، جو لاش ہے پہ اقتدار رکھے۔ جو تصویر کو دیکھا، دیکھ کے کہا کن اسدن، اب خون دوڑنے لگا، ہڈیاں بن گئی، شیر بن گیا، سارے جادوگروں کو، سارے جادوگروں کو کھا گیا۔ اب جملہ وصول کرنا، زمین پہ نہ بیٹھنا چونکہ محنت اتنی ہے۔ اب جملہ وصول کرنا، سارے جادوگروں کو شیر کھا گیا، مامون ٹیبل کے نیچے چھپ گیا۔ یہ چھپنا ان کی پرانی عادت۔ توجہ ہے جناب، چونکہ امر اسے کہتے ہیں جو اللہ کا امر، امر ہے لاش ہے۔ اب لاش ہے پر جس کا کنٹرول ہوگا نا، وہ ہے اولی الامر۔ اب آگے چلیں، اللہ قرآن میں ارشاد فرما رہے حتی اذا جاء امر اللہ وغرکم باللہ الغرور، جب منافق کو موت آتی ہے تو وہ کہتا ہے کہ مجھے دغا بازوں نے، مجھے دغا بازوں نے ورگلا لیا ہے، کاش مجھے دغا باز نہ چھیڑتے، کاش مجھے دغا باز، مجھے دغا بازوں نے گھیرا ہے۔ کون کہہ رہا ہے؟ منافق۔ اس کا مقصد ہے کہ امر معنی موت، جب منافق کو موت آتی، حتی اذا جا امر اللہ، یہاں پہ امر کا معنی ہے موت۔ اب اولی الامر وہ ہوگا جو موت پہ قادر ہو، اولی الامر وہ ہوگا جو موت پہ قدرت رکھتا ہو، اولی الامر وہ ہوگا جو موت پر اقتدار رکھتا ہو، جو موت پر اقتدار رکھتا ہو۔ جھوٹا جنازہ لے کر آئے، جھوٹا جنازہ لے کر آئے اور کہا یا علی جنازہ پڑھائیں۔ علی جب بھی جنازہ پڑھائیں گے، جب بھی جنازہ پڑھائیں گے، زندہ کا نہیں پڑھائیں گے، زندہ کا نہیں پڑھائیں گے، چونکہ اولی الامر ہیں۔ اولی الامر زندہ کا جنازہ پڑھا ہی نہیں سکتا۔ جب آئے نا، سامنے رکھا، علی نے کہا جنازہ پڑھاؤ، نماز جنازہ پڑھاؤ۔ کہا پڑھائیں، ادھر علی نے کہا اللہ اکبر، ادھر اللہ اکبر کہہ کے فارغ ہوئے۔ وہ آگے بڑھے، انہوں نے کہا اٹھ، کہا اٹھ، وہ تو مر گیا تھا، قدموں میں گر کے کہتے یا علی یہ مر گیا ہے۔ فرمایا لعنت ہو تم پر، یہ قیامت میں بھی تب اٹھے گا جب میں جاؤں گا۔
کال انشاءاللہ العزیز اللہ آپ کو سلامت رکھے، کال انشاءاللہ العزیز جناب حضرت ابو طالب کے اوپر پورا میں مضمون پڑھوں گا، کل جناب حضرت ابو طالب کے اوپر پورا مضمون پڑھوں گا، اور پڑھوں گا بھی قرآن سے، کوئی مائی کا لال، میں چیلنج کر رہا ہوں، کوئی مائی کا لال اس کا رد پیش کر دے تو میں ممبر پہ آنا چھوڑ دوں گا، یہ میں کل پڑھوں گا کل پڑھوں گا پورا مضمون، چونکہ جھگڑے ہی ختم، یہ چکر کیا تھا، مسئلہ کیا تھا، یہ کل پورا ہوگا۔ مسلمان دکھ ہی صرف اس بات کا ہے، کاش مسلمان رسالت کو مان لیتے، بیٹیاں علی کی درباروں میں نہ جاتی، بیٹیاں علی کی بازاروں میں نہ جاتی۔ شب عاشور، علی کی بیٹی نے شور سنا، گھوڑوں کا شور، لشکر پہ لشکر، ٹاپوں کی آواز کا فضا، جا میرے حسین کو بلا کے لا۔ جناب فضا گئی نا، حسین آئے، جناب زینب نے کہا حسین یہ آواز کیسی ہے، لشکر پہ لشکر آ رہے ہیں، گھوڑوں کی آواز، ٹاپوں کی آواز۔ حسین نے رو کے کہا زینب تیرے بھائی کے قاتل جمع ہو رہے ہیں، بس اتنا جملہ کہنا تھا، آنکھوں کا وضو ہو جائے، چونکہ یہ جو آنسو ہے نا یہ بطول اپنے رومال میں لے کے جاتی ہے۔ بڑا خوش نصیب ہے وہ بندہ جو حسین کے غم میں روئے۔ میں نے پہلے بھی کہا ہے نا کہ شرم کر کے نہ رویا کرو، یہ آنسو وہ ہیں جو بندہ حسین کے غم میں روئے نا وہ کسی دنیا کی مصیبت میں نہیں روتا۔ اگر چاہتے ہو نا دنیا کی مصیبت سے بچنا چاہتے ہو تو پھر حسین کے غم میں آنسو بہایا کرو، چونکہ بطول اپنے رومال میں لے کے جاتی ہے، اور پردہ داروں میں جناب زینب جو آئی ہے نا وہ صرف اس لیے آئی ہے، کون ہے جو مجھے میرے بھائی کا پرسا دے، چونکہ اس کی حسرت ہے نا، اسے تو کسی نے رونے نہیں دیا، آپ کو تو کچھ نہیں ہو رہا نا، لیکن شام والی بی بی جب روتی تھی نا شمر کمینہ تازیہ میں مارتا تھا۔ حسین نے کہا یہ تیرے بھائی کے قاتل جمع ہو رہے ہیں، جب اتنا کہا نا علی کی بیٹی نے کہا حسین کیا اس جنگل میں تیرا لگتا کوئی نہیں، اجرکم اللہ، کتنا غریب ہو گیا حسین، اجرکم اللہ، بطول کا بیٹا کتنا غریب ہو گیا، بہن کہہ رہی ہے تیرا لگتا کوئی نہیں۔ اس وقت حسین نے کہا جتنے تھے سب کو بلا لیا۔ اس وقت جناب زینب عالیہ نے کہا تیرا ایک بچپن کا دوست ہے، نام اس کا سعید ہے، میں عزاداروں میں پڑھ رہا ہوں، عزاداروں میں پڑھ، نام اس کا سعید ہے، سعید کا نام آیا نا، حسین نے رو کے کہا ڈیر ساری بہنوں کا بھائی ہے، بیوہ ماں کا واحد سارا، ہو سکتا ہے میں بلاؤں نہ آئے۔ علی کی بیٹی کتنی مجبور تھی، کہتی ہے خات تو لکھ، دس خات میں کرتی ہوں، جب کالا خات تو لکھ، دس خات میں کرتی ہوں، سیدوں پہ کیسا وقت آیا، دس خات میں کرتی ہوں۔ ادھر حسین نے خات لکھا، قاصد کے حوالے خات کیا، قاصد لے کے خات جو آیا نا سعید کے دروازے پہ، دک الباب کیا، دستک دی، اندر سے سعید نکلا، سامنے دیکھا خوبصورت نورانی چہرہ، باروب چہرہ، دیکھ کے سعید کہتا ہے من انتا، آنے والے تو کون ہے؟ کہا انا برید الحسین، میں حسین کا قاصد ہوں۔ حسین کا نام آیا نا، سعید نے کہا میرا مولا حسین، میرا آقا حسین، میرا مرشد حسین، رسول کا بیٹا حسین، مدینہ والا حسین۔ کہا مدینہ والا حسین؟ کہا کیسے آیا ہے، کہاں سے آیا ہے؟ کہا میں مدینہ سے نہیں آیا، میں کربلا سے آیا، کربلا کا نام آیا، جسم کانپنے لگا، کہا مولا میرا آقا کربلا جنگل میں چلا گیا، کہا جو کچھ بھی ہے نا اس خط میں پڑھ لینا۔ جلدی جلدی سعید نے خط کو کھولنے کی کوشش کی، وہ گھوڑے سے نیچے اترا، اتر کے کہتا تو بھی نوکر ہے حسین کا، میں بھی نوکر ہوں حسین کا، خط بازار میں نہ کھول، خط بازار میں نہ، آئے تو کار یار، خط بازار میں نہ کھول، کسی شریف ذاتی کے دس خط ہے۔ بڑے سوال تھے نا، سعید نے کہا اندر آ، تجھے میں پانی پلاؤں، کھانا کھلاؤں، جب پانی کا گانا، رو کے کہتے ہیں کیسے پیو، حسین کی سکینہ پیاسی ہے، حسین کی سکینہ۔ بڑے سوال تھے، فوراً جب اندر گیا نا، ماں مصلی پہ بیٹھی تھی، کہا اماں
قاصد آیا حسین کا، حسین کا نام آیا نا، مسلح پہ کھڑی ہو کے کہتی ہے مدینہ کی طرح چہرہ کر کے کہتی ہے حسین تیرے اکبر کی خیر، اجرکم علی اللہ اجرکم علی اللہ، حسین تیرے قاسم کی خیر ہو، اندر سے سعید کی امشیر مار رہا ہوں، آگے کہتی ہے اماں کیوں روتی ہے، ہو سکتا ہے اکبر کی شادی کا خط ہو، چھوٹی امشیرہ کہتی ہے اماں جب ہم آخری وقت گئے تھے نا حسین کہہ رہے تھے کہ میں نے قاسم کو سیرے باندھنے، ہو سکتا ہے قاسم کی شادی کا خط ہو، ہاں ضرور کر یار یہ راتیں رونے کے لیے، آج کا رونا اسی کا ہے جو ہے، کہا ہو سکتا ہے قاسم کی شادی کا خط ہو، ادھر ماں نے کہا سعید جلدی کر خط پڑھ، کانپتے ہاتھوں سے خط کھولا، اللہ جانے میں کیسے پڑھو، سعید نے ماں پہ ماتم کیا، ماتم کیا ماں نے کہا سعید کیا ہوا، کام ماں اجڑ گئے، خط کا عنوان عجیب ہے، کیا خط پہ لکھا ہوا تھا، اما لکھا ہے قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون، خط کا عنوان عجیب ہے، اتنا کہنا چاہ، ماں نے کہا جلدی تیاری کر، خط کو بند کیا، چھوٹی بہن نے کندھے پہ ہاتھ رکھا، کہا سعید جلدی نہ کر، خط کے پچھلی طرف دیکھ، کوئی خط کے پچھلی طرف لکھا ہے، سعید نے جب دیکھا ماں کے گلے میں بائیں ڈال کے کہتے اماں اجڑ گئے، حسین اکیلا نہیں، علی کی بیٹی زینب صاحب، علی کی بیٹی زینب صاحب، اجرکم اللہ، یہی حق ہے، یہی حق ہے غریبوں کے غم میں رونے کا، یہی حق ہے، علی کی بیٹی زینب ساتھ آیا سعید اپنی زوجہ کے کمرے میں آئے، بی بی کو کہتا ہے تو مجھ سے آزاد ہے، اگر گھر جانا چاہے تیری مرضی، میری ماں کی خدمت کرنی ہے تیری مرضی، بس اتنا کہا، آگے سے رو کے کہتی ہے سعید کو خیال کر، کیا زینب کی چادر سے میری چادر زیادہ قیمتی ہے، رسول کی بیٹیاں جنگلوں میں ہو، میں گھر میں کیسے بیٹھوں، گھوڑے پہ ساتھ بیٹھی، ادھر سعید نے کہا مولا گھوڑا چلانا میں نے شروع کیا ہے، زمین کی تنابیں تو کھینچ، گھوڑے کے اگلے قدم جو ہے کربلا کی ریت پہ آئے، ادھر سعید کی زوجہ کہتی ہے سعید گھوڑا تیز دوڑا، سعید گھوڑا تیز دوڑا، آئے تو کر یار جسم پیارا لگتا ہے، آئے تو کر گھوڑا تیز دوڑا، سعید کہتا ہوا کیا، کہا جب سے میں آئی ہوں نا جنگل سے ایک آواز سن رہی ہوں، حال میں ناصر ینصرنا، حال میں ناصر ینصرنا، کوئی ہے جو مجھ غریب کی مدد کرے، کوئی ہے جو مجھ غریب کی مدد کرے، سعید گھوڑا تیز دوڑا، سعید گھوڑا تیز دوڑا، سعید کی زوجہ گری، سعید نے پوچھا تجھے کیا ہوا، کہا مجھے چھوڑ، گھوڑا تیز دوڑا، وہ سامنے دیکھ کوئی کالے برکے والی بی بی جو پہلو پہ ہاتھ رکھ کے رو رو کے کہہ رہی ہے سعید پہ کہ چلتی آئے، اور میرا حسین چاند لمحوں کا مہمان، میرے حسین نے زین چھوڑ دی، میرے حسین کا آخری سعید وسیعلم الذین مومنین حضرات تشریف رکھیں، ذاکر اہل بیت سید اویس رضا رضوی صاحب ممبر پہ موجود ہیں، وہ شبیہ علم سرکار غازی عباس علیہ السلام برآمد کروائیں گے، اور پہلے بھی اعلان کیا تھا پھر بھی اعلان کر رہا ہوں کہ جناب غازی عباس علیہ السلام کے روزہ مبارک عالم جو پورا سال وہاں لے رہتا رہا ہے وہ ابھی برآمد ہوگا، پتہ نہیں بعد میں کسی کے نصیب میں اس کا سلام ہے یا نہیں، ابھی اپنی حاجات سے فارغ ہو کے تشریف لے آئیں تاکہ ہم سب مل کے اس مقدس راتوں میں اس علم پاک کی زیارت کریں کہ جو سرکار غازی عباس علیہ السلام کے روزے کے ساتھ مس ہوا ہے، بلا تاخیر دعوت خطاب دوں گا، بلا تاخیر دعوت خطاب دوں گا، بحر المصائب نفیس الذاکرین جناب سید اویس رضا رضوی آف شیخوپورہ اور یہی شبیہ علم سرکار غازی عباس علیہ السلام برآمد فرمائیں گے، مل کے محمد و آل محمد پہ بلند صلوات پڑھ دیں،
التماس دعا برائے حجت خدا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم قل لولیک الحجت ابن الحسن عسکری علیہ السلام صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ من ساعۃ اللیل والنہار ولیم بحافظا وقائدم بناصرا ودلیلم بعینا حتی تسکنہو ارزک توعن واتمتعہ فیہا طویلا. یا رب محمد و آل محمد, رب صلی علی محمد و آل محمد. اللہ ساڑھے بارویں امام دا جلد ظہور فرما. ہر روز گزارش کریں دا رہنا جڑیاں دعاواں حج اکبر تے مستجاب نہیں ہوندیاں مجلس شبیر اچ مستجاب ہوندیاں, لہذا بلند آواز نال آمین دی زحمت فرمائے کرو. اللہ ساڑھے بارویں امام دا جلد ظہور فرما. بانیان دی صفے ماتم وچھائی تھوڑا مومنین و مومنات دا ٹرایا. اساں ذاکرین علماء دی پڑھائی میرا اللہ اپنی بارگاہ اچ قبول تے منظور فرما. میرے اللہ صدقہ محمد و آل محمد دا کر کے, حسین بادشاہ دی عزت صدقہ کر کے, میرے اللہ مذہب حق دا بول بالا فرما. میرے اللہ سن علی ولی اللہ تے قائم رہن دی توفیق عطا فرما. میرے اللہ ماتمیاں دی زندگی دراز فرما. میرے اللہ جتھے جتھے بھی عزاداری مظلوم کربلا منعقد ہوئی ہے اسنوں اپنے حفظ و ایمان وچ رکھ. لکھاں کروڑاں دعاواں دی ہک دعا میرے اللہ جیڑے جھگڑے تاں مکدن جے ساڈے بارہویں امام ہادی مہدی دا ظہور ہووے, ساڈے بارہویں امام دا جلد ظہور فرما. سارے بندے مل کے ایک ایسی سلوات پڑھو جو چودہ راضی ہو جاویں. اللہم تاجدار ولایت فرمیندن جڑا بندہ ساڈی ذات تے خوش ہو کے درود پڑھے اون دے رزق وچ کمی نہیں آ سکدی. وسعت رزق واسطے بلند صلوات عزت قائم تے تلاوت فرماؤ. اللہم صلی اللہ اپنے اپنے گناہاں دی بخشش واسطے ایک بلند آواز نال صلوات عزت قائم دی ذات تے پڑھو. نعرہ تکبیر, جزاک اللہ جمع غفیر ہے خدا دا نا بلند ہے, بلند آواز نال تلاوت فرماؤ. نعرہ تکبیر جزاک اللہ, نعرہ رسالت ہاتھ اچ کر کے, نعرہ حیدری حسینیت یزیدیت اہل بیت دشمن تلانت پاک سیداد دشمن تلانت جائیں جائیں مخدومہ بی بی دا حق کھادا اس کمینے تے لانت ابن ملجم ملعون تے لانت کنفز ملعون تے لانت. سارے بندے مل کے بلند آواز نال ایسی صلوات پڑھو کہ ہر کسے دا ٹر آیا قبول ہو جاوے. اللہ ماشاء اللہ لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بلند صلوات الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والجنۃ للمؤمنین والنار للکافرین. بلند صلوات وسلام والسلام على سید الانبیاء
والمرسلين برازمت مصطفی بلند صلوات ووصیہ و وزیرہ و خلیفتہ و وارث علمہ علم الاولین والآخرین برخسار مہدی صلوات الذي ردت له شمس مرتين ضربة ولي بہت مہربانی في يوم الخندق افضل من عبادت سکلائیں دویا تھلم بڑا کے نعرہ رری من بقا علی الحسین او ابقا یا سیدہ او طبقا وجبت له الجنة نجا فکلو تر آیا بچڑا ما حسین دی کسی دا محتاج نہ بناوے روندا ہو وزادارو جیندا کائی نقصان ہوے درجات بلند ہوون سلطان الزاکرین بابا صابر حسین شاہ او پڑھ دیون دیان علی دا نور کربلا اے چایا تواڈے گھر جنازہ ہے نا جناب عباس دا زدارو عباس جنگ ودے کریں دن ایک نیزہ فقط جناب عباس کلو زدارو جنگ ودے کریں دن علی ابن ابی طالب دا زدارو نور کربلا اے چایا تے عباس حلوے کیا دن نچا فکلو ٹرایا بچڑا تیری جنگ دا منصف تھی کے سید رو کے آدھے میں ویہن بہو ہائے جنگ کیتے پر کیتے پانی سید رو کے آدھے ودہ ترسا تے دریا اتھو بہو نزدیکے علی رو کیا دن میں دل اپنے وچا ہائے وزان کی تائے تیڑی جنگ دا شان ودھیکے اینج نہیں ازادارو جے میں مکان دے من دے آدیوں میں دےو بابے جو چاچا جان کوئی گل کی تھی وہ جناب عباس کو جواب دیتا یا کوئی نہ ایسی لاکی آلیو یا عباس دیا کواس پیانت بابے علوے کیا دن حضور رت میں دی جنگ دے ویچائی فرق زمین یا سمادا کیڑا فرق سیدہ دے تواڑی احمد یان رکاب نپے جدہ تو گھوڑے تو لاندہ یگلی ستر ماتا مالی غازی رو کیا دے تے حضور رکوے چاہیو جنگان دے نائی فکر کوئی حرمانا میں صدقے ہو پوا سید رو کے آدھے میں دنال حضور دیا بھی آئینو ایو دارد ویندہ ایک خاندہ آم آدمیوں ایک مہرالا تھا بنا
بول سنا جاوا جس ویلے غازی نو گرز لگیے غازی گھوڑے تو لتھائے زینب علیا بی بی اچھا کے رو کے آدھیے میں کوئی نہیں سا میں نہ تواڈے پردے وی علی دیاں دیاں راضی ہوے زدارو روندا او ماتمیو جیندا کوئی نقصان ہوے جا چاچا او سڑ دیئے جے تھک بل دی اس فضائل دی آخری مجلس ہے کل انشاءاللہ بشرط زندگی تھانو اذان علی اکبر بھی سنائی ساں زدار ہو تے میں دسے ساں بھی ماں زینب 18 سال بول کے اچ کیویں پلیندی رہی ہے تے ظالم کیویں نیزا ماریا زدار ہو خصوصاً جڑے بہناں دے بھرا بیٹھے ہو یا بھراواں دے بھرا بیٹھے ہو اج دا مصائب تواڈے ونڈے دا پی پڑدا زدار اس تو پہلے میری مرضی ہے چونکہ سلطان وفا دا جنازہ آونا ہے زدار ہو تے میری مرضی ہے کہ اج میں اپنے موضوع تو ہٹ کے وفا دی ملکہ دی فضیلت تھانوں سناواں تھوڑی جی توجہ ہے سارے صاحباں دی بڑی توجہ صاحباں ملک حبشہ سلطنت زنجبار دی توجہ ہے صاحبان بڑی نفیس دی گفتگو چند منٹ دی اور اس تو بعد غریباں دی غربت دے وین ملک حبشہ سلطنت بھائی زنجبار دی عزادارو دائی دا نام مہمونا جن محمد والے محمد دے منن والے اج کل سین فضا سڑیں دے جڑ بول پیو جی سیدہ سلام عزادارو فرزا فضا عربی دا لفظ ہے اور فضا دا جڑا لغوی معنی ہے نا او چاچا جی چاندی ہے یعنی فضا دا معنی چاندی ہے لو میں ہر روز اپیل کریں نا کسی شیعہ نال میرا خطاب نہیں ہوندا کسی سنی نال خطاب نہیں ہوندا ہر اس بندے دے نال میرا خطاب ہوندا ہے جڑا امتی محمد ہے کتاب جیندی قرآن ہے مالک جس دا خدا ہے تو تائی دا حق ادا کر دی ہے جس ویلے حبا شچہائی تا چاندی ہے جدا دہلیز مصطفیٰ تے آئیے تے سونے تو ودھ گئی ہے تھوڑی جی ذرا بولن دی کوشش کر رہی ہے زدار جداں دہلیز مصطفیٰ تے آئیے چاچا سونے تو ودھ گئے جڑے زنجبار دے غلام ہن نا جی زنجبار دے جڑے غلام ہن انہاں دیاں چند خصوصیات ہن بھائی جان تے تائیوں رئیس عرب جڑے ہن او زنجبار دا غلام پسند کر دے ہن او چند جڑیاں انہاں دیاں فضیلتاں ہن او تسی نا ذرا فضائل دے رنگے سنیا ہے پہلی انہاں دی خاصیت اے ہا کہ اگر راہ وچ مالک تے موت آ جاوے ہاں نا تے مالک دی لاش نو لٹ دینا ہاں توجہ دوا مالک دی لاش وطن بھی پہنچائیں دے ہاں تو بلا معاوضہ اگر انہاں دی اولاد قبول کرے تو انہاں دی خدمت بھی کر دے ہیں ہن ایمان نال دسوئے سلا کے آلیو جس نگری دے بشندے یعنی کہ غلام اتنے وفادار ہو سن او ملکہ زنجبار کتنے وفادار ہو سن جی ملکہ زنجبار کتنی وفادار ہو تسی بڑی دعا کرنی اج جلے فضائل تے زادار ہو تے بی بی طاقت تشریف فرما تے بی بی اپنے بچڑے داؤد نو آکھے بھائی داؤد پترا داؤد عوام وچ اعلان کر دے کہ کل صبح ٹائم میں ملکہ زنجبار اپنے دربار وچ ایک اعلان کرے سا توجہ چاچا جی میں ملکہ زنجبار اپنے تخت تے بیٹھ کے نا اعلان کرے سا اگلا دن چڑھیا زادارو دربار بھر گیا بی بی منبر تے آئی لو زادارو سمجھ کے 14 بندے بولو میرا طویل سفر مکمل میری عبادت مکمل اتھائی سید تواڈے دا حق دعا کر کے وے سی جس لے بی بی منبر تے آئی نا تے بندے والے پاسے اشارہ کر کے آدی میں مہمونا بندیاں تے شاہی کر کر کے تھک پئیاں نہیں نہیں انج نہیں جویں میرا دل بندیاں تے شاہی کر کر کے میں تھک پئی ہاں تے بی بی آکھیا ہن میں مہموناں دا دل ہے میں اوتھ حکمرانی کراں تے بولو زادارو بی بی کیتی ہے یا نہیں بزرگ ذاکر آدے ہوندے نا اگر مومن اے زمین مل ونجن نا پت ممبر کو ایویں کر کے ایویں تھوڑا جا ہلاوا ڈوین ایویں کو فرق پیا جناب نو بڑی توجہ صاحباں بی بی آکھیا میں اوتھ حکمرانی کرے سا اچھا بی بی حکمرانی کی تھی تے بی بی آکھیا بھائی بندیاں تے شاہی کر کر کے میں تھک پئی ہاں
ہن میں مہمونا دا دل ہے میں اُت حکمران نہیں کر رہا تے پوت راکھے اما کتھے وجنا چاہن دیو مشکرا مشکرا کے پیا دھیے اس سردار دی بانی بڑھنا چاہن دیا جن دا دین اُتے بھی قبضہ ہوئے جڑے بول پئے ہو جی سلام ہے بی بی آ کیوں سردار دی بانی بننا چاہندیاں جیندا دن اُتے وی قبضہ ہوے جیندا رات اُتے وی قبضہ ہوے یاد رکھے زدارو بھلیندا او جیندا بولن علی نو چنگا لگے دوا بولے تو کیا فرق ہے نہ بولے تو کیا فرق ہے مہمونا بی بی پئی فرمیندی او سردار دی بانی بننا چاہندیاں جیندا موت اُتے وی قبضہ ہوے سلام ہے جی جڑے ہاتھ اٹھ پین سیدا سلام ہے او سردار دی بانی بننا چاہندیاں جیندہ دین اتے بھی قبضہ ہوئے جیندہ رات اتے بھی قبضہ ہوئے جیندہ موت اتے بھی قبضہ ہوئے کچھ بندے چوب کر کے بائے گئے بزرگ ایک مجمع جو اٹھیا او ساکھا بی بی تسی او سردار دیبانی بڑھنا چاہندے ہو جیندہ دین اتے بھی قبضہ ہوئے جیندہ رات اتے بھی قبضہ ہوئے جیندہ موت اتے بھی قبضہ ہوئے مسکرا کیا دا بی بی و تین جا کھنا مدینے محمد دروازے تے مجھنا چاہندے کروڑا سلام تھوڑی عزت تے کہ اللہ نے تھوڑے ایسے حادی عطا کی تھے جناد نظیر بھائی اس جہاں نے کوئی نہیں بی بی کہا ہاں محمد مصطفیٰ دے دروازے تے بجنا چاہیں تے دعود آکھے اممہ زین کرنے ہیں کافلہ کاروان تیار کرنے ہیں تو انہوں سے عزت نال مدینے پہنچانے ہیں بی بی کہا نا دعود ویش ہم مدینے تے ویش ہمی پیدل تے ویش ہمی کل ہی تے داؤد آکھے اچھا اممہ ٹھیک ہے اسی انج کرنے ہیں اسی اٹھا تے ہیرے جواہرات سونا چاندی سمان تو لد دینے ہیں تو اسی جا کے لے جاؤ تے مولا دی بارگائج پیش کرے تے بی بی آکھے داؤد دست اسی اٹھے ونج کے میں کے کرے سا اے بھرے اٹھ ہیرے جواہرات دے تے مسکرا کہ دے اممہ ہو سکتے خالی ہاتھ جاؤ تے او عزت نہ ہوئے جیڑی بھرے اٹھا نہ ہوئے ازادارو سمجھ کے تائید کرو لاہور اللہ سید تھوڑ تے راضی ہے ممبر تو اٹھیے بچڑے دے منہ تے ہاتھ رکھ کے دی بچڑا آج گل کی تھی دوبارہ گل نہ کریں جنات دروازے تے میں پہ ویتیاں نہ ہوں حسیت نہیں ویتے نیت ویتے ہیں صدقے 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 نہ حتن خیر ہو جاوے بھائی اینج نہیں جمع گفیر ہاتھ بلند کر کے نارا ہے بڑی بی بی آکھا جنات دروازے تے وجنا چاہنی ہیں حسیت نہیں ویتے انیت ویتے اچھا جی بی بی ٹور پہی بی بی آکھا ویسا مدینے ویسا پیدل تے ویسا مکل ہی بی بی جدہ ٹرینا پہلی وار زندگی چھ دہلیز مصطفیٰ تے آئی دہلیز مصطفیٰ تے آکے بی بی دہلیز تے اس طرح مت تھلایا اور جس بندے دے ذہن چھ جتنا بھی میار مصطفیٰ بلند ہے نا جا اتھو تک لے جاوے اور کریمی بھی کیا ہے بھئی نا دی رسول خدا دی کریمی بھی کہے کتنی ہے آئی پہلے دینے پہلی دفعہ یہ دہلیز مصطفیٰ تے متھا رکھیا سرکار باہر آئے ڈٹھا کوئی مستور ہے توجہ ڈٹھا کوئی مستور ہے سار پہ ہاتھ رکھ گیا دینے دھی فضا آگئی ہیں صدقے بھائی صدقے نہ حتہ دیکھا دھی فضا آگئی ہیں دل سوچس آئی پہلے دینا رتبہ اتنا بڑا مقام اتنا بڑا عزت اتنی پر دل سوچ کدی رحیم ہیں کریم ہیں لجپال ہیں مالک جو ہیں دے سکدن تے پہ فرمین دن آ فضا میرے نال تن غشد نال ملواما جہن دے کان تن بلوایا ہے تو معلوم ہو یا عزادارو جناب فضا آئی نہیں جناب فضا بلوائی گئی ہے اگے اگے رسول خدا پیچھے پیچھے جناب فضا کیڑا سونا ویلا ہے یار کدھائی تا وشد ہی ہیں نا تے تردے تردے نا تحلیز سیدہ تھے آگے بسم اللہ جی دہلیز سیدہ تھے آگے سیدہ کلباب کیتا دھی در کھولیا بابے دی زیارت ہوئی بابا آج دھی دے ویڑے پہلے ستر سنی ہا جو رسول خدا کیا دھی فضا گئیں ہن اپنا اپنے ذہن چ معیار سیدہ بلند کرے آئے تے پہ فرمین دن فضا پہ فرمین دن زہرہ تو آدھی نامے میری بہن کوئی نہیں تو آتھی نامے میری بہن کوئی نہیں جی مولا مشکرا کے پر فرمیدن تیری بہن آگئی جناب سیدہ دے ہاتھ تے ہاتھ رکھا جناب محمون نادہ زادارو فڑی معرفت نو سلام فضائل اچ پہ رون دے ہو تے پر فرمیدن آج تو بعد تیری بہن تے تو ہندی بہن گزردہ گیا وقت زادارو ایک دن پہ فرمیدن رسول خدا آخری دو سترہ فضیلت دیا سن لو پہ فرمیدن محمون نادہ
فضا دھی اج میرا دل ہے تو میرے کولو کچھ مانگ بی بی آدھی مولا اس تو وڈا اعزاز میرے واسطے کی ہو سکتا تسی میں دھی سڑ دیو حسنین میں اما سڑ دین زہرا میں نے بہن سڑ دیے علی بھی میں بہن سڑ دے پہ فرمیندے نہیں آج میرا دل ہے تو میرے کولو کچھ مانگ ہاتھ بن کے آدھی جے دین دیو نا تے کل دا کھانا میں فضا دے گھر اچ کھاؤ جڑے نہیں بندے بولے میں ایک گل دا جواب دیو بندہ کسے ایسا چو کوئی ایسا چو کسے منسٹر نو دعوت چا دے وے لنگر پانی دی تے او منسٹر دی دعوت قبول چا کرے تے دسو اس ایسا چو دیاں تلیاں زمین تے نہیں لگدیاں تے ایمان نال دسو جتھے دعوت دیون والے فضا ہوئے قبول کرن والا وجہ تخلیق کائنات ہوئے وقت کیا بات ہے اس دعوت دی اگلا دن چڑھیا رسول خدا گھر چاہے حسنین علیہ السلام نال پیار بیٹھے کر دین مولا علی تے فرمیندن مولا اج دھی دے ویڑے فرمایا ہاں یا علی میری دعوت آئی علی علیہ السلام پہ فرمیندن کہے پکائیے میری دھی علی آدھن زہرا مسکرا کے آدھن نہیں دھی فضا پکائیے جدا کہنا دھی فضا پکائیے تے سرکار فرمایا تسی انج کرو اے تسی نا حسنین نال پیار کرو تے میں ونج کے بہن فضا نے اطلاع دیواں کہ رسول خدا آ گئے تے کوئی کھاون پیون دا اہتمام کرو تے جتھے بی بی کام کار وچ مصروف ہن نا یار ذاکر آدین جی بی بی اے ایک دے حق گھر دا ایک دین دا کام جناب سیدہ کرن ہا ایک دین دا کام جناب فضا کرن ہا تو لہٰذا میں بالکل اس گل تے ایگری نہیں کیونکہ اگر جناب فضا دے ہوندیاں جناب سیدہ کام کرن ہا تو بی بی فضا دی وفات ہر فاندا یزدار تو لہٰذا بی بی فضا خود کم کرن ہا کم کار وچ مصروف ہن نا تے علی علیہ السلام پیا دین فضا بہن تسی اج نبیاں دے سردار دی دعوت کیتی اے ہاتھ جوڑ کے آدھی جی مولا آ کیا ہا آ گئے فضا بہن او تا آ گئے پر تے میں دسنا تے ہا میں انہاں واسطے کوئی شے بازار چ لے جاواں کروڑا سلام تھوڑی عزت تے عزادارو جڑا بندہ اگلی ستر تے بولے سی انشاءاللہ سید نماز شب چ تھوڑے حق دعا کرے سی فرمیندن فضا بہن تے جو نبیاں دے سردار دی دعوت کیتی ہا تے میں دسنا تے ہا میں بازار چ کوئی شے پکاون واسطے لے جاواں قدماں تے ہاتھ لا کے آدی مولا اج میں مہموناں دا دل ہے کھانے پکاونے نہیں کھانے منگاونے ہن مرحبا مرحبا دو ہاتھ اچھے کر کے اے علی میں مہموناں دا دل ہے کھانے پکاونے نہیں کھانے منگاونے ہن علی علیہ السلام پیا دن کتھوں مسکرا کے پیا دی جتھوں دے ہن فضا بہن جنت چوں فرمایا ہاں جنت چوں تے علی علیہ السلام پہ فرمیندن کہ فضا میں دسو ذریعہ کیسا او وسیلہ کیسا جس نال تو جنت چکھانے منگوے سے تے بی بی بھیا دیئے یا علی میں ایک گل دا جواب دیو جبریل کتنی طاقت رکھ دے بی بی بھیا دی چاچا جبریل کتنی طاقت رکھ دے مولا کیا بھئی بے شمار طاقت رکھ دے جدو میں ذر ماری ہاتھ آ کے اس ملکوتی پر وچھا لے ہن تے جس ویلے یوسف نبی نو یوسف دے بھراما کوے سٹیا یوسف اجے 11ویں ایٹ تائیں نہیں آیا تے آ کے جبریل نے ملکوتی پر وچھا لے قدماں تے ہاتھ لا کے آدی مولا جبریل جو اتنی طاقت رکھ دے دسو تے سہی جبریل دے طاقت رکھن دی وجہ کیڑی ہے علی علیہ السلام فرمایا بھئی صاف ظاہر اللہ دے کور وچ رہندا ہے تا ایڈے وڈے وڈے کم کردا ہے مسکرا کے آدی مولا اگر جبریل اللہ دے کور وچ رہ کے ایڈے وڈے وڈے کم کر سکدا ہے میں زہرا دے کور وچ رہ کے کھانے نہیں منگوا سکدی صدقے صدقے انہاں ہتھاں دی خیر ہو جاوے ہاتھ اوچے کر کے اے علی کروڑا سلام تھوڑی عزت تے کہ اللہ نے ایسے ہادی عطا کیتے جنا جنہ دی نظیر اس جہان اچ کوئی نہیں عزادار آخری ویلا رسول خدا دا ماتم دے دو وین سناواں بی بی محمود نہ پیا تھی مولا آج میرا دل ہے میں تھوڑے کو کچھ منگا سرکار فرمیندن مانگ انج ہاتھ جڑ گئے تے رو کے آدن مولا جدوں تک زینب جیوے میری زندگی وداؤ صدقے جاواں کیڑی سونی ہائے نکل گئی میرے بزرگاں جواناں دی سرکار پہ فرمیندن اچھا فضا میں تین زندگی تا دتی لیکن میں دس تا سہی بھائی زینب کان زندگی کیوں منگی آئی عزاداروں تھوڑی ہائے نکلی ہے نا سارے عزاداراں دی بڑے رنی میری شائن تے رو کے آدیے مولا
جس ویلے آدھ رات دا ٹائم آندا ہے نا حسین تے زینب مٹی تے بہ کے حسین کوئی زمین تے نقشہ بنیندا ہے مولا تیری ہائے قبول فرماوے بھرا دے رخ سارے تے بو سدے کے نا بہن بھرا دے گل چ باہما پا کے دی ویر اسے گل دا جواب دے تیری جگیر چ میری قبر دی جا ہے آواز آندا ہے او جڑی گل ہے نا او میں فضا نو کھا ویندی ہے جدوں تک میں جی ساں میں اس دی قبر نو ویران نہ ہون دے ساں ازادارو وقت گزردا گیا جس ویلے ایک قافلہ ٹریا نا ماتمیوں تے قافلہ آیا ظالم دے دربار وچ ظالم دے دربار وچ ایک پروفیسر بیٹھا ہویا ہا نفسیات ازادارو اس دی سانگ اکبر دی سانگ تدید پئی ہے تے آدھا کڑیل جوانے تیرے تسہرے پامن دی روتہا سارے سراں تے جی وچ پئی سن دید ازادارو تے مت پئی جناب عباس دے سر تے دید سارے جان دے عباس دا سر سانگ تے نہیں چڑھدا عباس دا سر ازادارو میری زبان نے طاقت نہیں مدد سان ظالماں نے کیویں گھوڑے دی گردن وچ لٹکایا تے جس ویلے اس دی نگاہ پئی نا جناب عباس دے سر تے تے ظالم والے پاسے ویکھ کے پیادا اے کربلا وچ لڑیا اے تواڈے گھر جنازہ یا زدارو اج مولا باز آتا ہے ہاں لڑیا ہے اس آکھیا نہیں ہو نہیں سکدا اے کربلا چ لڑیا ہوئے اینے متھے دے تیور ڈسے نے اگر اے لڑ پوندا تیڑی جگہ تے اے ممبر تے ہوئے ہاں ازادارو یاد رکھا ہے اس ویلے حال گئی ہے شام دی نگری غازی دے لب حلے تے ہولے ہولے ودا دے میں تا بھین بھرا دے چپ کھا گئی ہے مرحبا مرحبا علی دیاں جائیں راضی ہو جائیں ازادارو تے دسا حسین دا سر عباس دا سر سانگ تے کیوں نہیں چڑھدا ماتمیوں جس ویلے بھائی اے جناب عباس دا سر سانگ تے چڑھیندے ہن نا عباس دا سر ڈھے پوندا ہا جدا عباس دا سر ڈھے پوندا ہا نا تے ظالم کریندا ہا سجاد دی کن تے ظلم اس علاقے والے حسین دے لب حل دے انتہا دن غازی سانگ تے کیوں نہیں چڑھدا مر نہ منجئے ساڈے واسطے چوہے ہا غازی دے لب حل دے انتہا ہولے ہولے تے سانگ تے چڑھدا زینب دے کھلے مرحبا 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 علی دیاں دھیاں راضی ہو جاویں بھائی سانگ تے چڑھدا میں زینب دے کھلے وال علی دیاں دھیاں راضی ہو جاویں زدارو جی بھائی جڑا اگو علماء سی او کربلا علم ہو سی جڑا پچھو کرم علماء سی او شبی ہو سی اس علاقے آلیو یاد رکھے آئے بڑا مان ہا جناب عباس تے علی دیاں دھیاں تے نوہا دا او مان دی ایک ستر دا سا سنا ما ماتمیوں جس لئے کال نو محرم ہے نا کال ڈیگر دا ٹائم ہویا نا نو محرم تے بی بی عباس کو سڑے اپنے خیمے چ تے دسا میرے مولا دی حالت کی میں حاضر دارو ہر وقت لاہندیاں تک جتنی بھی میرے مولا دی زندگی ہے نا جناب عباس آلیہ دے سامنے اس طریقے نال کھڑ دے وفات رویا ہے میرے مولا دی تھے اس طریقے نال ماتمیوں کھڑ دے آن تے آ کے کھڑ گئے ہیں اکھاں بند ہیں جناب عباس دیئے تے وس دیئے پئی ہیں زینب آلیہ داڑی تلے ہاتھ رکھیا تے پئی آ دیئے حسین دویریں علی دلالیں میں نے داستہ صحیح کتنی فوج جمع ہو گئی ہے تواڈی ہائے نکل گئی ہے عباس ٹھڈا سا بھر کے دے بی بی نو لاکھ ازادارو نو لاکھ دا نام آیا نا بھرا دی داڑی تلو ہاتھ کڈے اس تے ویر والے پاسے وے کیا دی مان دے سوا کتنا ہا جناب عباس علی دی دھی نو وین کر کے آدی غازی تو نو لاکھ آکھے نا بھاوے 50 لاکھ بھی ہو جاوے نا جدو تک تو جیندے میں نے چادر بھی کوئی پرواہ نہیں مرحبا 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 ذات خدا دی راضی ہو جاوے ازادارو کل ہو رو سی جڑا جیندہ ہو سی ازادارو دو راتی دا مہمان ہنے زہرا دلال ازادارو یاد رکھے آئے اس ویلے حل گئی کربلا دی نگری 11 دفعہ میری سین سکینہ جناب عباس دیکھائیں میں چاہیے یار لوگ آدھن کہ جس ویلے جناب عباس نو غصہ آندا ہا نہ پتہ نہیں ممبر تے کھڑ کے لوگ کیسی ہیں کیسی ہیں گلاں کریں دن بھئی جداں جناب عباس نو جوش آوے ہا تاں حسین آدھن بھئی اکبر سکینہ نو لے یا ازادارو میں کتاب اچھی میں پڑھے ہیں جدو عباس نو جلال آوے ہا نہ حسین عباس دے سینے تے ہاتھ رکھ کے دے میں دو دیکھ میں غریب
یہ چپ میرے مولا نو کھا گئی ازادارو میں غریباں ازاداران مظلوم کربلا یاد رکھے آئے یارا دفعہ میری سین آئیے تے جناب عباس نہیں ملے جدہ بارویں دفعہ بی بی آئیے نا تے جناب عباس رون دے پہن اچھا ایک گال لے ایک من گال لا جواب دیو اگلے دیا میں ایک مقامات تے جناب علی اکبر دے تبوت دی برامدگی کروائیے اتھے میں تے بندیاں سوال کیتا بھئی جناب اکبر جیسے لے گھوڑے تو لتھے اسے لے جناب عباس موجود ہاں کیا جناب عباس اس ٹائم کچھ نہیں کیتا عزادارو آؤ اگر مکانے جدی وی آئے بھائی جی میں ہن جنازہ پہ نکلدا ہوے نال اللہ محمد تیری ہائے دا گواہ ہو جاوے جدا حسین ماری نہ جگر وچ برچھی حسین دا پوتر علی اکبر لٹھا اس آکھیا بابا میں لہندا پیاں حسین آکھیا میں وی آندا پیاں اس ویلے غازی تلوار چاہیے غازی سے لچدا غازی تلوار چاہیے نا حسین نو اکبر دی موت بھول گئی عباس دا ہاتھ نپ کے زینب دے خیمے چلے آیا اچھا ویر کر گیا دے تو آنکھا نہیں میں عباس دی زامن مرحبا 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 رو رو کے پیادر جدو اکبر دی لاش لے آوا وات اسنو خیمے چو مرحبا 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 ماتمی مظلوم دا مرحبا اللہ مان جلی دیا جائیں تھوڑ دے راضی ہو جامن روندہ ہو جیندہ کئی نقصان ہو ازادارو یاد رکھی ہے تے بی بی پی یادی چاچا تُسی جان دیو نا میرا ویر چھے ماد ہے تو بی بی رو کیا دی تُسی یہ بھی جان دیو میرا ویر ترائے دن تو پیاسا ہے مولا ایک گھوٹ میرے بھران پانی مل جاوے ہا میرا ویر بچ پووے ہا تیزدارو افسوس دیا تلیاں مالکنا عباس پیا دن سکینہ تیرا بابا ونجن جو نہیں دیندہ بی بی پیا دی چاچا تُسی مشک پاؤ میں جانا میرا بابا جانے تے اجازت جانے عزادارو یاد رکھے جناب عباس نے سارا جنگی سامان زیب تن کیتا خود پایا زرہ تیر تیر کمان تلوار نیزہ ہر چیز چاکے نا تے پہ فرمین دن سکینہ ہون میں مشک آ پوا ماتمیوں جیسے لے مشک دا نام آیا نا بی بی چاہیے اس طرح مشک تے بی بی رو کے آدھے چاچا توڑا قد درازے تھوڑا جا جھک جاؤ نا جھک دے لالا موسیٰ لے اتنا عباس جھکیا جو حسین بھی دھید قدمہ تے ہاتھ آگئے با چاچے دے سارتے بوسہ دے کے آدھے زہرات ہی نکی دھیا آج تسی میرے قدمہ نو ہاتھ لائے وعدہ کریں دیا محشر تک توڑے ہاتھ بلاند صدقے وعدہ کریں نیا معاشر تک تو اڈے ہاتھ بلند را سین عزادارو یاد رکھے بی بی نے مشک پوائی تے جناب عباس اجے خیمے چو باہر نہیں نکلے تے میری سین معصومہ نا ٹردی باب حسین علی خیمے چے آکے نا تے آکے پہ یادی بابا بابا چاچے نو پانی گھنن دی اجازت دیو چا تے پہ یادی تسی جان دیو میرا ویر چھوٹا ہے میرا بھرات رہے دینا دا تس ہے تو بابا ایک گھٹ پانی دا مل جاوے ہا میرا بھرات بچ پووے ہا بابا میں چاچے نو ٹرین دی پہیاں میدان علی پاسے عزادارو بڑا ہی رنے حسین یاد رکھے بھرا بھرا ماں دیا کمران دا زور ہوندے نمات میں ہوتے جہندہ ہووے عباس اس بھرا دے کیا کہنے عزادارو رو کے پہ فرمین دن سکینہ تیرے بھرا دی عمر کتنی ہے بی بی آدھی بابا چھے ماں تے پہ فرمین دن میرے ویر کتنی عمر دائے بی بی پہ آدھی 32 سال لاندہ حسین انجد ہی نچایا ہاں اللہ کیا دن سکینہ سوچ کانٹورے مطا تیرا ہی نہ بچے میرا ہی نہ ولے بی بی آدھی بابا تجھے دعا کرو عزادارو سارا جنگی سامان زیب تن کیتا تے عباس پایا گھوڑے دیواغ اچھا ہاتھ تے جدا خیمے دو باہر آئے نا ہن کسے نال جناب عباس کسے وال نہیں ڈٹھا عزادارو میں ہر روز آدھا ہائین کری نال اللہ فقط مومن تیری ہائے دا گواہ ہو جاوے عباس اپنے جوش دو ماتمی مظاہرہ کی میں کیتا حد پڑھ وے کیا دے ہن اوچ زون اوچ نے پوچھا جیسے اکبر نے برچھی ماری ہائی ہن اوچ نے پوچھا جیسے قاسم نے نیزہ صدقے علی دیاں دھیاں راضی اوسنو پوچھ سا جس آن تے محمد نو تیر ماریا ہا ماتمیو یاد رکھے حسین پہ فرمین دن عباس میدان ویندے جی مولا
عباس لڑسے جی مولا عباس کتنا لڑسے سیدہ دے جتنے دیر تک میرے ساتھ سارا سی میں لڑساں تے رو کے پہ فرمیندن حسین آتن عباس میں تن منع نہیں کردا جا میدان جا کے لڑ گھنٹا لڑ دو گھنٹے لڑ ایک دن لڑ دو دن لڑ ترے دن لڑ جڑے بھینا دے بھرا بیٹھے ہو یار آئے تک رہ چا اچھا وین کر کے آدن عباس آخر تو لہ پاؤنے جتنا تو لڑ لائنا کالوں دے بدلے میریا بھینا بازار مرحبا سینے تے ہاتھ مار کے آقا ہائے غازی تن تو بین بھرا دی چپ کھا گئی اللمان اللمان بھئی اللمان ماتمی مظلوم دا اللمان جڑے کھڑ کے پیروں دیو میں دعا کر کے جا رہی ہاں ماں حسین دی تو ان کی صدا محتاج نہ بناوے عزدارو غازی کیڑا کم کی تا خود لہا کے زمین تے سٹیا زمین تے سٹی تلوار تیر کمان سب کچھ سٹ کے نہ زمین تے تے مدینے المو کر کیا دے اما ام البنین ہن میں مجبور ہاں جناب عباس نو عزادار و مولا حسین ابن علی نے ایک نیزہ دتا ہے تے پیادن اے لے دفاع کر تے مانج دریا تے تے پانی بھر لے اے نہیں آکھیا جو پانی لے آ اگر حسین آکھ دے منہا وات زمین آسمان ہک ہو ونجے ہا عباس پانی ضرور لے کے آوے ہا حسین فرمایا جا عباس پانی بھر لے عزدارو پہ فرمایا نیزیا لے پاس ڈٹھا جناب عباس نے آؤ اگر مالکہ ستر عطا کر دیتی عزدارو تو میں تھوڑے حوالے کر دینا جدہ نیزیا لے پاس ڈٹھا نا غازی نے وات زینب بے خیمیا لے پاس ڈٹھا حسین تو دے کے اکھا چبان کر کیا دے مولا جو تر دے وے لے نیزہ دے وڑا ہاتھ بھینہ جنگلہ سے کیوں لے آئے مرحبا مرحبا ماتمی مظلوم دا مرحبا بڑے حوصلے نال زندگی دا نہیں پتا کتھے جات مک جاوے جے ٹر دے ویلے یو نیزہ دے ونا ہا تا زینب کیوں بات جنگلاں چ لے آئے اچھا مولا میں نے ٹورو تاریخ دی ایک ستر عزادارو حسین ابن علی پیادن غازی آج تن او ٹرے سی جس تن وہڑ چ ٹرنا سکھا جائے صدقے صدقے کیڑی سونی ہائے نکل گئی میرے جوانہ بزرگان دی آج تین او ٹرے سی جس تین ویڑ چھ ٹرنا سکھایا عزدارو یاد رکھا ہے ٹر دے نا آلیاد خیمے تھے آئے ماں دیا ساری انگلہ ہون جناب عباس دے ذہنے چھن بھئی بھین نہیں شڑنا اچھا نہیں بولنا اگر کئی شمنگنیوں وے تا قرآن دی تلاوت کرنی ہے بھین دے خیمے تے آکے نا عباس قرآن دی تلاوت کی تھی جی میں جو آلیہ قرآن بیٹھی پڑھ دی نا قرآن بند کر کے آدھی اممہ فضہ اے میرا عباس نہیں آیا کھڑا بی بی آدھی ہاں عباس آیا کھڑا اس نواک عباس را اندر آ آج بھین تیرے نال ہے گل کریں دی سیر چاو جی ماتم دا جملہ سناویے آج بھین تیرے نال کوئی گل کریں دی ہے عزدارو جناب عباس آئے میں پہلے دے سے مولا دی حالت اس طریقے نال ہوں دی اکھم باندن ہاتھ جڑے ہو ان گردن جھکی ہوئی ہے تے پہ فرمین دی عباس میں تیری کے لگنی ہوں صدقے جامعہ جن دی اڈیو کی ستر تیوی ہائے نکلی ہے میں تیری کے لگنی ہوں عباس پیادن میری مرشد زادی ہیں عباس پکی گل لے میں تیری مرشد زادیاں ہاں بی بی تجھ میری مرشد زادیوں میں تھوڑی نوکراں رو کے آدھے عباس میں پوری زندگی چھو دو وزنی چیزاں چاہیئن یا میں قرآن چیندی رہیاں یا تین چار سال چاہ کے کھڑیندی رہیاں عباس جیڑے مالک ہوندے نو نوکراں نو نہیں چیندے عباس تو میرا مان بھرائیں تیر عباس دس کیمی آئیں جڑے بھینہ دے بھرا بیٹھے یار تو سی تہائے کریا ہے چاہ تے ہاتھ بانے کیا دے بی بی میں موت دی اجازت دے جوان بھرا بھینہ تو موت دی اجازت منگن عزدارو بھینہ مرن تو پہلے مرویں دیئن موت دی اجازت جدہ موت دا نام باس دے لبا چھو نکلے عزدارو مت زینب آلیا دے چہرے تے موت دی زر دی آئی جناب عباس دے شہادت پڑھیوے تے وجہ گر پھٹنا چاہی دے عزدارو موت دی جیسے لے زردی آئیے نا تو بی بی پہ یادی اممہ فضا جا ہے کہ خیمے چوائیں تیلان کر کے آکھ جیس جیس زینب دا اجڑنا ویکھنا ہی اندھے خیمے چلگی آوے جناب فضا ٹرے عزدارو تو بی بی پہ یادی یہ عباس تیرے کو دل دی حسرت ہے عباس تھڑا صاحب ہر کیا دا بی بی میری کوئی ہے کہ
کہدا کہ نا بی بی میری کوئی ایک حسرت ہے ازادارو عباس رو کہ ادر بی بی میں صرف ایک گل دا جواب دیو سر چاؤ جی تھائی ماتم دا ایک جملہ سنا دیویے بی بی میں ایک گل دا جواب دیو کوئی ایو جیا جرنیل وکھاؤ جڑا طاقت وی رکھدا ہووے تے نہ لڑیا ہووے کھلے زہرا دیوال بی بی آدیا غازی ایک جرنیل آ جیندے دو پتر آئیں مرحبا اس وین دی تھوان انتظار ہے بی بی آدی غازی اس جرنیل دیاں دو دیاں وی آئیں ہونے علامہ صاحب پڑھ دین بی بی آدی غازی او جرنیل انگل دے اشارے نال سورج نو تاں کریں دہا انگل دے اشارے نال تلے لہیں دا وین کر کے آدی او جرنیل وے داریا لوگو دی بی بی نو مرے دے رہے مرحبا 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 نہیں بھائی اج نہیں نہیں بھائی جان اج نہیں میری سال دی محنت مہربانی کرو تھائی علم کھڑا دیو میں سیدہ منت کرے نہ میری سال دی محنت برباد نہ کر بے جو بھائی علی دی امیاں راضی ہو میرے سلا کے آلو بی بی آ دیے ابا سو جرنیل دی بی بی دا حق لوگ کھا گئے پارو جرنیل لڑیا غازی آدھا دا مظلوم جرنیل کونا اچھا ویڑ کر کے آدھیے سادا بابا علیہ مرحبا مرحبا بھائی اللہ نہ کیا من دیئے مہربانی کرے میں سیدہ اپیل کرے نہ اتھائی شبی کھڑاؤ بے جو بھائی علی بھی ادھیاں تھوڑے تراسی ہو جاویں ماتمی نال گلے سلا کے آلیو ساریاں بی بیاں آئیاں حقل مار کے زینب پیا دیئے غالی آج اوے گھوڑے تھے چڑھ جی میں بابا چڑھ دہا لے او بھائی شبی نے سلام کر لو شبی نو سلام کر کے سائر دے گڑا دو میں پہلے آتھا میرے ساندھی میں نہ تھے اے سلا کے آلیو یاد رکھے آئے غالی گھوڑے تھے چڑھ آئے بی بیاں غالی دے گھوڑے نو مہر گئی اوہ ماتمیو جدا غازی دے گھوڑے نو مہر گئی کوئی بی بی آدھی والی کوئی بی بی آدھی برباد مدینہ کوئی بی بی آدھی سون مدینہ کوئی بی بی آدھی آئے علی کوئی بی بی آدھی آئے جوانی اوہ ماتمیو یاد رکھی آئے زینب نے پھر آدھے گھوڑے دیا وہاں جے آتھ پایا رو رو کیا دیئے بینی دانار مطاب او سلامت روے کم ناتھ مشیر رتے لائی واج کال ملڑ نلور ہائیو قیدی والے دیوے پاوڑے نا سمجھ آئی واج رو کیا دیئے کیوے بولڑا ماتم سوڑ لگ دے او شرابی دے ہوئے بول کے ہی رو سوڑائی والے کی میں ٹورنائے سوڑیاں ہائیو گلیاں ویچو یو جو جوڑ کے ہی رو مکھائی والے سلا کے آلو غازی دا گوڑا تیرا قدمات گیا ہے سکینہ باج پھئیے حقل مار کے آدھیے چاچا یا میدان لگا جا یا خیمے لگا جا علی دا لالا دا خیمے دا کیوں آدھیے وین کر کے آدھیے جدا گوڑے دیواغ مڑے دیو میرا بابا مٹی تے جھڑوے دے وین کر کے آدھے میری آبینا دمان پاس مرحبا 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 شالہ میں غازی دا گوڑے تو نہن پڑھ لوا ایسی لاکھے آلیو قیامت دا منظر بڑے آغازی سوڑی جنگ وطا کریں دا ایک ظالم وار کیتا غازی دا سجا بازو کلم ہویا اے جوانو دوے وار کیتا غازی دا کھپا بازو کلم ہویا ارمل کمینے تیر ماریا جڑا غازی دی سجی آنکھے چان گیا غازی تو زین چھٹیے شمار ناچ ناچ کے آدھے میں لٹنیے چادر ہائے زینب دی جڑی رہ گئی ہے تنہائے آہات کو
ماتم سونا لگ دے ناچ ناچ کے آتا ہے میں لوٹن یہ چادر ہائے زینب دی جیڑی رہ گئی ہے تن ہائے اے سلا کے آلیو جد اکبر دے چاچے دی لاش اکبر دے بابے نے چاہیے خالی علم جی نے جو زینب دکھا بیویاں گلے چاہ کے آدھیے میں کوئی نہیں زامن تھاڑے پردے آدھی ہونا ہر کوئی خدا نگرانے میرا غالی آنکھو تمہیں سنا ماجیس لاہور علی علی دی مہرے لگ ویری آتھا علی دی علی عدالی ہوئین زینب بی بی آجے آگے آدھیے میں کوئی نہیں زامن تھاڑے بڑھ کے آدھی ہونا ہر کوئی خدا نگرانے میں دا زامن لہ گئے ایسی ویڑ سنا ماجیس لاہور علی علی دی مہرے ایسی لاکے آلیو ایس طرح شبیر چاہی ودے رو رو کے آتا ہے میں کو لوگو حسین آدھے نا میں لاش گالی بچھائی آدھا چھوین دی نہیں میں بے کس تو ماتم شوڑ لگ رہے جینے جو پتہ لگ گئے بھائی زینب باہر آ گئی ہے زینب آل پاس رہے کے آدھین رنے حسین رو رو کے آدھین تیدا پردہ میں کیوں زینب اے جان غازی تو بہو پیارا تو زینب باہر رنائی ملاش ماتم حسین میری ماؤں بہنوں سے گزارش ہے کہ اوپر تشریف رکھیں چاند لمحوں بعد دونوں علم پاک آپ کے پاس زیارت کے لیے پہنچ جاتے ہیں یہ ممبر کے پاس سے موبائل ملا ہے جس مومن کا ہو وہ بتا کے لے سکتا ہے انتظامیہ کی طرف سے اعلان ہے کہ ماتمی حضرات معمر کہہ کے باہر چلے جاتے ہیں پھر مستورات نیچے آ جائیں گے ایک ظالم وار کیتا غازی دا سجا بازو کلم ہویا اے جوانو دوے وار کیتا غازی دا کھپا بازو کلم ہویا عمر کمینے تیر ماریا جڑا غازی دی سجی آنکھے چال گیا غازی تو زین چھٹیے سمر ناچ ناچ کے آتا ہے میں لٹنی یہ چادر ہائے زینب دی جیڑی رہ گئی ہے ماتم سوڑ لگ دے ناچ ناچ کے آتھا ہے میں لٹن یہ چادر ہائے زینب دی جیڑی رہ گئی ہے تن ہائے اے سلا کے آلیو جد اکبر دے چاچے دی لاش اکبر دے بابے نے چاہیے خالی علم جی نے جو زینب دکھا بیویاں گلے چاہ کے آدھیے میں کوئی نہیں زامن
مطمئن سناوا جس لاہور علی علی دی مہرے نک ویری آتھا علی دی علی رانی ہوئے زینب بی بی آچے آکے آدھی میں کوئی نہیں زاوے تھاڑے بر کے علی اوڑا ہر کوئی خدا نگرانے میڈا زامن لے گئے ایسی ویر سناوا جس لاہور علی علی دی مہرے اس علاقے آلو اس طرح شبیر چاہی ودے رو رو کے آتا ہے میں کو لوگو حسین آدھے نا ملا شگاوی بچھائی آنا چھویں گی نہیں میں بیٹا ستو ماتم شوڑ لگ رہے جینے جو پتا لگ گئے بھائی زینب باہر آ گئی ہے زینب آل پاس رہے کے آدھین رنے حسین رو رو کے آدھین تیدا پردا میں کو زینب اے جان غازی تو بہو پیارا تو زینب باہر رنائی ملاش ماتم حسین میری ماؤں بہنوں سے گزارش ہے کہ اوپر تشریف رکھیں چاند لمحوں بعد دونوں علم پاک آپ کے پاس زیارت کے لیے پہنچ جاتے ہیں یہ ممبر کے پاس سے موبائل ملا ہے جس مومن کا ہو وہ بتا کے لے سکتا ہے انتظامیہ کی طرف سے اعلان ہے کہ ماتمی حضرات معمر کہہ کے باہر چلے جاتے ہیں پھر مستورات نیچے آ جائیں گے ہو گئی یار